बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुश आमदेद। गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। मैं सदफ अब्दुल जब्बार, मेरे साथ हैं साइम खान। और कल हमने इस शो पर इसी टाइम कल एक बड़ी खबर आपके सामने रखी थी, और वो कराची से अनमोल उर्फ पिंकी, जो कि कोकेन मेकर, कोकेन क्वीन, मुतादिद नामों से पुकारी जाती है, उसे गिरफ्तार किया गया। अब जो इनके शफात सामने आए हैं, ज़रा उस पर रोशनी डालते हैं। लेकिन कल जो सारी सूरत हाल हुई, थोड़ा सा ज़रा उसे रिकॉल कर लेते हैं। कल ये खबर सामने आई कि ये खातून है और ये बाकायदा कोकेन सप्लाई ही नहीं करती बल्कि बनाती भी हैं, और बनाने के साथ साथ इन्होंने से अपनी एक ब्रांड बना दिया है, और इनकी ब्रांड पे लिखा होता है कि नाम ही काफ़ी है। अब इसमें मुख्तलिफ किस्म की उसमें पैकेजिंग है, कोई गोल्ड में पैकेजिंग है और कोई सिल्वर रैपर में पैकेजिंग है, और ख़ुद को वो डॉन, मैडम, कोकेन और क्वीन, इस तरह के मुतादिद उनके नाम थे। और फिर उनकी ऑडियो भी आना शुरू हो गई मुतादिद मौक़ों पे, जो उनकी कन्वर्सेशन रही है। पुलिस अफसरान को जिस तरह की वो धमकियाँ, तड़ियाँ लगाती रहीं, कानून को वो कुछ नहीं समझती, क्योंकि जिस तरीके से कल वो अदालत में जा रही थी, ऐसा लग रहा था कि पुलिस उनके पीछे पीछे चल रही है, वो आगे आगे चल रही है। और जो उनका एक अंदाज़ था वो बता रहा था कि मुजरिम जो है उसको बड़ा इत्मीनान है कि उसके साथ जी कोई ऐसा मामला नहीं होना, क्योंकि अगर आप थोड़ी सी से रिसर्च करें, थोड़ा बैकग्राउंड में जाएं, तो ये नाम अभी सामने नहीं आए। 2024, 2023 मुतादिद मरतबा 10 ऑलरेडी केसेस हैं इस खातून पर। अच्छा जनाब, कल जब ये अदालत में पेशी के लिए जा रही थी तो ऐसे धड़ल्ले के साथ जा रही थी, और पीछे पीछे जो थे पुलिस एहलकार, वो बाकायदा प्रोटोकॉल, ऐसा लग रहा था जैसे कि कोई प्रोटोकॉल दिया जा रहा है इनको, पीछे से रास्ता बताया जा रहा था। आगे जाके बड़े आराम से वो कुर्सी उनको जगह दी गई बैठने के लिए, वो बैठी बड़े आराम से। एट द सेम टाइम साइमल्टेनियसली इनके कुछ ऑडियो लीक्स हुई। उन ऑडियो लीक्स में ये कह रही हैं, पुलिस अफसरान को धमकियां लगा रही हैं कि जो करना है कर लो, अगर मुझे पकड़ सकते हो तो आओ पकड़ के दिखाओ। 7 साल, 8 साल, 9 साल बाद तुम लोग रिटायर हो जाते हो और फिर मेरे पास ही आके हंस रहे होते हो और कहते हो कि पूरे करियर में पिंकी को पकड़ने की हसरत थी, वो हसरत कभी पूरी ना हो पाई और पिंकी हमसे पकड़ी ना गई। इस तरह से पूरे सिस्टम को बेनकाब करके रख दिया 30-40 सेकंड्स की इसकी ऑडियो लीक ने, और सब दंग रह गए कि ये पिंकी है या ये कौन है कि जिसने पूरे सिस्टम को हिला के रखा। और कहती है कराची में हमने अंधेर मचा रखी है, रोक सकते हो तो रोक लो। जरा दिखाते हम एक रिपोर्ट के अंदाज में आपको कि क्या मामलात रहे, क्या हालात वाकयात रहे। मैं पिंकी को पकड़ूंगा, मैं पिंकी को पकड़ूंगा। आप लोगों की अकल ही घुटनों में। जिस दिन दिमाग से सोचना शुरू करोगे ना, उस दिन पिंकी की तरह एक ब्रांड बन जाओगे। ये है कोकेन क्वीन अनमोल उर्फ पिंकी, जिसे कराची पुलिस आखिरकार 5 साल बाद पकड़ने में कामयाब हो गई। पुलिस तुम्हारा इंतजार कर रही है। मेरा इंतजार तो 11 मुल्कों की पुलिस कर रही है, लेकिन डॉन को पकड़ना मुश्किल नहीं, नामुमकिन। आप दोबारा मर के भी पैदा होकर आ गए ना, कुछ नहीं उखाड़ सकते बेटा, आप उठा लो अगर उठा सकते हैं। पुलिस ने गिरफ्तार तो कर लिया, लेकिन कोकेन क्वीन के रोबो दबदबे और शाहाना जाहो जलाल अदालती पेशी के मौके पर दिखाई दिया। पिंकी के हथकड़ी लगाई गई, ना मुल्जिमों की तरह पेश किया गया, उल्टा तफ्तीशी अफसर प्रोटोकॉल अफसर की तरह पीछे पीछे चलता रहा और मैडम को रास्ता दिखाता रहा। लाइनें लगाओ, ख्यालों में बैठकर सोचो, मैं पिंकी को पकड़ूंगा। आप लोगों की अकल ही घुटनों में। जिस दिन दिमाग से सोचना शुरू करोगे ना, उस दिन पिंकी की तरह एक ब्रांड बन जाओगे। दुनिया आगे पीछे होगी, सलाम ठोकेगी। कोकेन क्वीन को अदालत में बैठने के लिए कुर्सी भी फराहम की गई, जहां वो टांग पर टांग धरे निजाम का मजाक उड़ाती रही। अनमोल उर्फ पिंकी वायरल ऑडियो में एतराफ कर रही है कि रोशनियों के शहर में अंधेर मचा रखा है। उठा लो अगर उठा सकते हैं। धड़ल्ले से काम कर रहे हैं, पूरे कराची में अंधेर डाला है, रोक सको तो रोक लो। कोकेन क्वीन ने पुलिस वालों को भी मुनशियात की पेशकश कर दी। इधर भी सामान चाहिए हुआ तो गोल्डन स्टॉक बहुत अच्छा जा रहा है, चाहिए हुआ तो बता देगा, भिजवा दूंगा। अनमोल पिंकी 10 मुकदमों में पुलिस को इंतहाई मतलूब और मफरूर थी। पिंकी के खिलाफ 2021 में गिजरी थाने में मुकदमा दर्ज हुआ। कई साल तक गिरफ्तार न किए जाने पर
पुलिस परफॉर्मेंस पर भी सवाल उठ गए। इतनी शौक से आप लोग दीवारों में टकरे मारोगे, अपने बाल नोचने लग जाओगे कि यार ये क्या बंदी क्या है। ARY न्यूज की खबर के बाद IG सिंध ने एडिशनल IG से रिपोर्ट तलब कर ली। वाक़े में गफलत और कोताही के मुर्तकिब मुतअल्लिका तफ्तीशी अफसर और अमले को मुअत्तल करने की हिदायत की है। दोबारा मर के भी पैदा होकर आ गए ना, कुछ नहीं उखाड़ सकते बेटा, आप उठा लो अगर उठा सकते हैं। ये जो आप बातें सुन रहे हैं ना, ये बातें नहीं है, सिर्फ जुमले नहीं है, ये डायलॉग नहीं है, ये सिस्टम पर एतबार है कि सिस्टम ने कुछ नहीं कहना और सिस्टम मुझे पकड़ भी नहीं सकता और मुझे सजा भी नहीं दे सकता और मैं आसानी से इस केस से, तमाम केसेस से निकल जाऊंगी। लेकिन एक बात यहाँ पर मैं ज़रूर मेंशन करना चाहूँगी कि 2021 का हवाला दिया गया कि गिजरी थाने में मुकदमा दर्ज हुआ था और मुतादिद मुकदमात भी हैं। आप सोचें उसके बाद जो ड्रग माफिया है, जो नशा सप्लाई करते हैं, उनके खिलाफ कितने बड़े बड़े ग्रैंड ऑपरेशन हुए, ये नाम सामने नहीं आया। और पुलिस सारी सूरत हाल में क्या करती रही, बड़ा सवालिया निशान है पुलिस की कारकर्दगी। बहुत से सवालात हैं, आपके जहनों में भी होंगे, हमारे जहनों में भी हैं। तो हमारे साथ हमारे नुमाइंदा खुसूसी नज़ीर शाह मौजूद है, जिन्होंने कल से पहले खबर ब्रेक की थी। नज़ीर कल से हमारे साथ लूप में हैं और बारहा हम उनके साथ बात भी करते हैं, अपडेट्स जानते रहते हैं। नज़ीर, एक दफ़ा हमें राउंड अप दीजिएगा हमारे व्यूअर्स के लिए भी, ये पिंकी कौन थी, ये कहाँ पे रहती थी, इसका लेबॉर्ट्री कहाँ पे थी और फिर ये धरी कैसे गई और किस शहर में धरी गई? बिल्कुल, देखें साइम, गुज़श्ता रोज़ पिंकी की जो ख़बर थी वो शायद कराची की रवां साल की सबसे बड़ी ख़बर थी, जो ARY न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से हमने ब्रेक की और लम्हा बलम्हा नाज़रीन को उससे रात गए तक बाखबर रखा और एक एक पॉइंट हम बताते रहे कि ये पिंकी कौन है, कैसे गिरफ़्तार हुई, क्या बरामदगी हुई, उसका माजी क्या है और ये इसकी गिरफ़्तारी कब से अमल में नहीं लाई गई थी। तो 5 साल से तो पुलिस, सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि पुलिस नाकाम थी इसकी गिरफ्तारी में, तो 7 साल से एंटी नारकोटिक फोर्स भी इसको गिरफ्तार नहीं कर सकी थी, क्योंकि 2019 में ANF की जानिब से भी ANF क्लिफ्टन में इसके खिलाफ एक मुकदमा दर्ज हुआ था, जिसमें नसीम बीबी और कामिल गिरफ्तार हो गए थे ऑन दी स्पॉट, जबकि उसमें अनमोल और पिंकी आज भी उनकी मफरूर और नामजद मुलजिमा है। गुज़श्ता रोज़ गार्डन के इलाके से इसको विफाकी सिविल हसास इदारे की निशानदही पर गार्डन पुलिस ने गिरफ़्तार किया। बहुत बड़ी और कामयाब ये कार्रवाई थी और जब ये ख़बर जंगल के आग की तरह फैली और इसमें पता चला कि ये वही पिंकी है जो कोकेन मेकर है, क्योंकि पिंकी नाम में भी कुछ कन्फ्यूजन ये आता है कि पिंकी नाम से कराची में 1-2 और भी छोटा मोटा काम करने वाली भी ड्रग डीलर मौजूद हैं, अब भी मौजूद हैं, लेकिन ये वो पिंकी थी जो अपने आप को क्वीन कहलवाती थी, डॉन कहलवाती थी। इसका नाम अनमोल है, लेकिन ये अनमोल उर्फ पिंकी के नाम से मशहूर है। जब इसको गिरफ़्तार किया गया तो उस फ्लैट से, जहाँ पर मैं उस फ्लैट के पास ही मौजूद हूँ, उस फ्लैट से 1.5 किलो 1.25 किलो के करीब कोकेन जो अभी तैयार की जा रही थी, तैयारी के मराहिल में थी, वो मिली। 15 कोकेन के कैप्सूल मिले, जिनमें हर कैप्सूल का वेट 22 से 23 ग्राम था। तो शायद मजमूई तौर पर बताया जा रहा है कि कोई 300 ग्राम के करीब उसका वेट था। इसके अलावा एफेड्रीन, लेकोटीन और दीगर जो मैथ और दीगर इसके अंदर से केमिकल भी बरामद हुए। आपने ये तमाम तर चीज़ें बताई और आप कह रहे हैं कि जहाँ से गिरफ्तारी हुई है मैं वहीं पर इस वक्त खड़ा हुआ हूँ। ये जो गिरफ्तारी हुई है, इस हवाले से कुछ बयान सामने आए, खातून सामने आई हैं, वो ये कह रही हैं कि ज़बरदस्ती उनके अपार्टमेंट का नाम या उनका एड्रेस जो है वो इस्तेमाल किया जा रहा है। ज़रा पहले वो सुन लेते हैं, फिर मैं आपसे सवाल करती हूँ। घर का ही एड्रेस है, मगर ये गलत डाला गया क्योंकि हम इन चीज़ में इन्वॉल्व नहीं है। और मैं खुद सुबह से, हमें जब ये न्यूज़ देखी हमने, तब से हमारे थोड़े टेंशन में, हमारे मकान मालिक ने भी हमें नोटिस दे दिया कि आप 2 दिन में घर खाली करो। हमने तो नाम ही न्यूज़ में देखा है, न्यूज़ में ही हमें नाम पता चला, ARY न्यूज़ भी चल रही थी, तभी हमें पता चला कि कोई पिंकी नाम की है खातून है। नज़ीर, ज़रा बताइएगा ये मामला क्या है, क्योंकि ज़ाहिर है जब मुकदमे का इंदराज होता है तो डिटेल्स बड़ा मैटर करती हैं कि कहाँ से गिरफ्तारी हुई, क्या एड्रेस था, क्या वही एड्रेस है जहाँ से खातून गिरफ्तार हुई हैं और ये खातून क्या दावा कर रही हैं? ने इस पर कुछ खुसूसी मनाजिर, कुछ एक्सक्लूसिव फुटेजेस हासिल किए हैं। हमने देखा कि इस खातून की जो बयान दिया गया वो बज़ाहिर एक वैलिड बयान नज़र आ रहा था, क्योंकि वो उस घर में खड़ी हुई थी और उस घर में खड़े होकर वो कह रही है कि हम पिंकी को नहीं जानते। लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पर उसी घर से
پنکی کی گرفتاری کی فوٹیجز ہمارے پاس موجود ہے جس پہ دیکھا جا سکتا ہے کہ پولیس آفیسر دروازہ کھٹکھٹاتا ہے, لیڈی پولیس ساتھ ہے, اور اسی دوران دیکھا جاتا ہے کہ پنکی خود دروازہ کھول رہی ہے. پنک کلر کی اس نے ٹی شرٹ پہنی ہوئی ہے, اور جیسے ہی اندر داخل ہوتی ہے پولیس تو لیڈی پولیس کانسٹیبل اس سے اس کا موبائل فون ہاتھ میں لے لیتی ہے اور اس کی تلاشی لیتی ہے. اسی دوران جو پولیس آفیسر ہے, سب انسپیکٹر ہے, وہ ایک بیگ اٹھاتا ہے تو اس کے اندر سے پستول نکلتے ہوئے بھی فوٹیج میں ہم اس وقت جو بھی بتا رہے ہیں تو وہ منظر ہم دکھا بھی رہے ہیں. اس کے اندر کوئی بھی بات ہم وہ نہیں کر رہے جس کا ہم ایویڈنس نہ دکھا سکے. تو یہ ہمیں رائے کی جانب سے بھی تصدیق ہوئی ہے کہ یہ اسی جگہ کی فوٹیج ہے, اور اس کے بعد پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر سے جو تمام وہ کیمیکل وہاں رکھے ہوئے نظر آ رہے ہیں, کیپسول نظر آ رہے ہیں, اور وہی کوکین کا جو تھال جو ہمارے پاس تصویروں کی صورت میں موجود تھا وہ اب ہم ویڈیو کی صورت میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ اس کمرے میں موجود ہے اور پنکی وہاں پر موجود ہے. سب سے پہلے میں ایک چیز واضح کرتا چلوں کہ پولیس اکیلی نہیں تھی. اس کے اندر سول جو حساس ادارہ ہے, وفاقی جو سول حساس ادارہ ہے, ان کی ٹیم کے ہمراہ پولیس کی جانب سے یہ کارروائی کی گئی ہے. پولیس کبھی بھی شاید ایسی بیوقوفی نہ کرے کہ وہ جس جگہ سے ایکیوز کی گرفتاری کرے, عدالت میں اس کو اگر ثابت نہ کر سکے تو شاید ایک ہفتے بعد پنکی واپس اپنے گھر کے لیے روانہ ہو چکی ہوگی. تو یقینی طور پر یہاں کے تمام ایویڈنس, کیونکہ پولیس تقریباً 2 سال پہلے ایک عدالت کی جانب سے اور پولیس کی جانب سے تفتیش کے لیے ایک SOP بنائی گئی تھی کہ آپ جس ملزم کو جہاں سے گرفتار کرو گے تو وہاں سے اس کی بھی گرفتاری کی لوکیشن ظاہر ہونی چاہیے, اور جو پولیس وہاں موجود ہو اس کی بھی لوکیشن موجود ہونی چاہیے. یعنی کہ اس میں CDR بھی دیکھا جائے گا, پنکی کا CDR بھی ہوگا, پولیس کا CDR بھی ہوگا, وہ تمام ایویڈنس ہو گیا. ہمارا CCTV نذیر, بس میرا کیمرے انٹرسٹ تمام یہ ہے کہ کہیں یہ کیس کو کمزور تو نہیں کر دیں گے آگے چلانے میں, یہ والی ڈیٹیلز جو ہیں. دیکھیں صدف, پولیس کو چاہیے کہ اس خاتون سے اور اس کے شوہر سے ایک مرتبہ بیان لے کہ آخر کیا وجہ تھی ان کو یہ بیان دینا پڑا. اگر وہ خاتون صحیح ہے تو اس کا مطلب ہے پنکی کی گرفتاری غلط ہے, وہ یہاں سے نہیں ہوئی. اور اگر پنکی کی گرفتاری اسی جگہ سے ہوئی ہے اور آپ کو ڈیجیٹل ایویڈنس بتاتے ہیں, اس کا مطلب ہے وہ خاتون نے جھوٹ بولا ہے. اب کیوں جھوٹ بولا ہے یہ پتہ کرنا اس تحقیقاتی کمیٹی کا کام ہے جو ایڈیشنل IG کراچی کی جانب سے گزشتہ روز بنائی گئی ہے. اس کے علاوہ مزید جو میں آپ سے ایک بات جاننا چاہتا ہوں. ابھی تک تو ہم یہی ڈسکس کر رہے ہیں, یہ اسٹیبلش کر چکے ہیں کہ پنکی ایک کوکین کوئین تھی, اپنے آپ کو کہلواتی تھی, اور وہ سولو اپنا کام سارا چلا رہی تھی. اس کے پاس ایک نیٹ ورک تھا, اس کے پاس رائڈرز تھے, فیمیل رائڈرز بھی تھیں, سپلائرز بھی تھے, سب تھا, ٹھیک ہے. لیکن میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں کہ جس طرح سے پنکی ایک برانڈ رن کر رہی تھی پراپر, وہ کہتی بھی یہ تھی کہ میں ایک برانڈ ہوں, اس کے ڈبے تھے, ڈبوں کے اوپر برانڈنگ ہوتی تھی, پھر اس کی ریٹ لسٹ ہوتی تھیں, پھر اس کے پاس جو را مٹیریلز آتے تھے جس میں کیٹامین تھی, جس میں میتھ تھی, یہ تو کہیں سے آتے ہوں گی, پرنٹنگ کہیں سے ہوتی ہوگی ڈبوں کی, اس کے ایڈز کہیں پر لگتے ہوں گے, را مٹیریل کہیں سے آتا ہوگا. اتنے دھڑلے سے وہ کام کریے وداؤٹ سپورٹ کیسے کر سکتی ہے؟ دیکھیں, کیٹامائن, لیٹوکین, میتھ یا ایفیڈرین, ان تمام کو ملانے کے بعد پروسیس کرنے کے بعد 300 گرام کو 1000 گرام تک پہنچایا جاتا تھا. اور جب اس کو پہنچایا جاتا تھا تو اس کو سپلائی کرنے کے لیے جس چیز کی ضرورت ہوتی تھی, ایک وائٹ اور ایک گولڈن برانڈ تھا اس کا. تو میں آپ کو وہ چیز دکھاتا ہوں جو ابھی تک کسی بھی چینل پر کہیں پر بھی صرف تصویروں میں چلی ہے, لیکن میں آج آپ کو لائیو دکھاؤں گا. یہ تھوڑی میرا ساتھی میرا مدد کر سکے اور یہ مائک پکڑے تو میں آپ کو وہ چیز دکھاؤں گا جو ابھی تک سب لوگوں نے صرف تصویروں میں دیکھی ہے. یہ وہ گولڈن اسٹف کہلاتا ہے جسے گولڈن کوک کہا جاتا ہے, اور یہ ایک شیشے کا بنا ہوا جیسے کوئی کاسمیٹک کی چیز ہوتی ہے. تو اس کو اگر ہم یہ کھول کر دکھائیں تو یہ اندر سے بالکل ایک شیشے کا وہ بنا ہوا ہے, اور کیمرہ مین تھوڑا زوم کر کے اگر دکھا سکے تو اس پہ لکھا ہوا ہے کوئن میڈم پنکی ڈان, نام ہی کافی ہے, انجوائے, اور اس پہ ایموجیز بنی ہوئی ہے جس پہ زبان نکالی ہوئی ہے. یعنی یہ تمسخر اڑایا جا رہا ہے, اور اس طریقے سے اس کوکین کو کراچی, لاہور, اسلام آباد کے علاوہ دیگر شہروں میں ایلیٹ کلاس تک پہنچایا جا رہا تھا کہ باقاعدہ ایک چیلنج تھا, یہ اوپن چیلنج تھا. بہرحال اس بات کو ہم ضرور کہیں گے کہ یہ اس کی گرفتاری کی جو کامیابی ہے, اس کا سہرا جو ہے وہ سندھ پولیس نے وفاقی سول حساس ادارے کی مدد سے یہ کامیابی حاصل کی ہے. لیکن یہ بتائیں کل عدالت میں پیشی ہوئی, پورے کیس کو پرسو کرنا, کل عدالت میں پیشی ہوئی, جسمانی ریمانڈ منظور ہوا. دیکھیں, یہ تو بہت بڑی ناکامی ہے شعبہ تفتیش کی.
دیکھیں ہم نے گزشتہ روز کئی گھنٹے تک اس کیس کے اوپر کام کیا ہے، بلکہ ہم رات گئے تک اس کیس پر کام کرتے رہے، ڈیٹیلز نکالتے رہے. تو کراچی میں یا سندھ پولیس میں یا پورے پاکستان کی جو پولیس ہے اس میں دو فیزز ہوتے ہیں. ایک فیز وہ ہوتا ہے جس کے اندر ایف آئی آر کاٹنا ہوتا ہے، اس کے اندراج ہوتا ہے، وہ آپریشن پولیس کا کام ہوتا ہے. جہاں ایف آئی آر کٹ گئی اس کے اوپر سائن ہو گیا اور اس پہ ایک نمبر ڈل گیا، اس کے بعد آپریشن پولیس کا کام بالکل ختم ہو جاتا ہے. پھر ان کا اس سے کوئی تعلق واسطہ نہیں رہتا، یہ واضح طور پر میں آپ کو بتا رہا ہوں. اس کے بعد شعبہ تفتیش کا کام رہ جاتا ہے. سابق آئی جی سندھ غلام نبی میمن اپنے پورے ٹینیور میں جب سے وہ ایڈیشنل آئی جی کراچی سے لے کر آئی جی بنے اور آئی جی بننے کے بعد ریٹائر ہو گئے، ان کو ایک ہی فکر رہتی تھی کہ کسی طرح میں شعبہ تفتیش کو لگام ڈالوں، کسی طرح میں ان کو ٹھیک کروں، کسی طرح انہوں نے ان کو باقاعدہ ان کو پیسے ہمیں دینے پتا شروع ہے کیے، جس طریقے سے مختلف قسم کی ریمانڈ سہولیات دی. دیے جاتے ہیں، کبھی ہم دیکھتے ہیں کہ 14 دن کا 21 دن کا اور معمولی جرائم پر بھی جو ہے ریمانڈ کر دیا جاتا ہے، لیکن یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ 24 گھنٹے کا بھی ریمانڈ نہیں کیا گیا. اور اس بات پر جو وزیر داخلہ سندھ ہے ضیاء الانجار صاحب، وہ ٹی وی پر آ کر کل ہی کہہ رہے تھے کہ مجھے اس بات پر بڑا دکھ ہے، بڑا افسوس ہے. ڈس اپوائنٹمنٹ کا اظہار وہ کرتے ہوئے کل ہمیں نظر آئے کہ جوڈیشل کر دیا گیا اور ریمانڈ نہیں دیا گیا، بیکاز یہ بڑا میٹر کرتا ہے کیس کو آگے بڑھانے کے لیے. جب تک انویسٹیگیشن نہیں ہوگی، جب تک تفتیش نہیں ہوگی، کیسے معاملات آگے بڑھیں گے. کیس ایسا لگ رہا ہے بظاہر کہ اتنا اسٹرانگ نہیں بن پایا ہے. اگر میں یہ بات کروں تو اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں ترجمان سندھ حکومت سعدیہ جاوید صاحبہ. تھینک یو سعدیہ، بہت شکریہ. ذرا میں بتائیے گا، ایک کیس 2019 میں جو کہ این ایف کے تھرو بنا تھا، مفرور ہے اس کیس میں یہ خاتون پنکی جو نام ہے. دوسرے کیس 2021 میں متعدد مواقع پر کیسز بنے، گرفتاری اب ڈالی گئی ہے. تو یہ پولیس کی کارکردگی میں بہت بڑا سوالیہ نشان نہیں ہے؟ اور آپ لوگوں کی حکومت تو بڑے بڑے گرینڈ آپریشن کرتی رہی ہے ان افراد کے خلاف جو نشہ سپلائی کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. دیکھیں ظاہر سی بات ہے کہ اس کی سہولت کاری تو ہو رہی تھی، اس کو لوگ فیسیلیٹ کر رہے تھے، چاہے وہ کسی بھی ادارے سے فیسیلیٹیشن ہو رہی تھی. لیکن ڈیفینیٹلی اس بات کا تو پروف ہے کہ جب یہ گرفتار نہیں ہو رہی تھی اور پولیس کی ریٹ کو چیلنج کر رہی تھی تو ڈیفینیٹلی ہر ادارے میں کالی بھیڑیں ہوتی ہیں اور کوئی نہ کوئی اس کو فیسیلیٹ کر رہا تھا. میں نے کل بھی آپ کے ٹی وی شو پہ کہا تھا اور پھر اس کے بعد وزیر داخلہ نے بھی اس بات کو میری انڈورس کیا کہ جو بھی اس خاتون کے فیسیلیٹرز تھے ان کے خلاف کارروائی ہوگی. کل بھی جس طرح اس کو دیکھیں، کل بھی جس طرح عدالت میں پیش کیا وہ بالکل غیر مناسب تھا. مطلب وہ کہیں سے جو ہے اس کو جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا. سندھ پولیس کا رویہ گرفتاری کے وقت ہم سب کو پتا ہے کہ سندھ پولیس کا کیا، ہر جگہ جب پولیس کسی کو بھی گرفتار کرتی ہے، جھوٹا مقدمہ ہو یا سچا مقدمہ ہو، جس طرح گرفتار کرتی ہے اور جس طرح پیش کیا جاتا ہے ہم سب کو پتا ہے. ایک خاتون جو انسانی جانوں سے کھیل رہی تھی، پتہ نہیں کتنے لاکھوں کروڑوں لوگ نشے کی لت میں اس خاتون کی وجہ سے مبتلا ہوئے ہوں گے، اس خاتون کو اس طرح پیش کرنا کسی طرح سے قبول نہیں ہے. اب اس کی گرفتاری ہوئی، آپ کے رات کے وسیم بدامی صاحب کے شو میں وزیر داخلہ نے اس بات کو کلیئر کیا ہے کہ اس کی ضمانت نہیں ہوگی. اس کے اوپر بہت سارے مقدمے ہیں جو سندھ میں وہ ہیں اور اس سے مکمل تفتیش ہوگی، مکمل کارروائی. اچھا سعدیہ، ایک تو میں آپ سے ذرا یہ جاننا چاہتا ہوں کہ سندھ سے بھی جو کوکین ہے، جو اس طرح بھی ہمیں نظیر بھی بتا رہے تھے، یہ پر گرام 20,000 40,000 اس کے کوالٹی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. یہ تو ہو گئی ایک نیش کے لیے، ایک ایلیٹ سٹریٹا کے لیے ملک کے. لیکن اب ذرا بات کر لیتے ہیں یہ ہیروئن، چرس، بھنگ والے لوگوں کی، گٹکے والے لوگوں کی، جو منشیات کے عادی افراد جوہر موڑ سے لے کر آپ کو گولی مارے بھی نظر آئیں گے. آپ کو ابراہیم حیدری، لیاری بھراوا، لیاقت آباد، ناظم آباد میں تو یہ بینکس کے باہر لیٹے ملتے ہیں آپ کو 6-7 بجے کے بعد. ساتھ یہ بات یہاں پر یہ ہے کہ لیڈ کی بات ہے. اگر ہیروئنچیوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ ڈیلر کہاں پر بیٹھا ہوا ہے تو سندھ پولیس کو نہیں پتہ چل سکتا کہ یہ ڈیلر کہاں پر بیٹھا ہوا ہے، کیا علاقہ ہے، کہاں پہ سپلائی ہو رہی ہے. اچھا سائم، میں اس ہوم کمیٹی کا حصہ ہوں جس کی چیئرپرسن میڈم فریال تالپور ہے. جی. اور ہم پچھلے 2 سال سے
ये ड्रग माफिया, गुटखा मावा, सफीना, जितने भी ये नशा आवर चीज़ें, चाहे वो छालिया की शक्ल में हो, नशा तो नशा है ना, ये इसके खिलाफ पुलिस से बहुत स्ट्रांगली जो है वो और ऐसी बात नहीं है कि इस पे पुलिस काम नहीं कर रही, पुलिस काम कर रही है। जो अभी लास्टली मीटिंग हुई है जिसमें फुली ब्रीफिंग दी गई थी होम डिपार्टमेंट की तरफ से, पुलिस की तरफ से, हम सारे मेंबर्स को चेयरपर्सन की मौजूदगी में, उसमें उन्होंने बहुत बड़े बड़े कामयाबियां भी हासिल की हैं, ऐसी बात नहीं है, लेकिन क्योंकि ये सोसाइटी में मामला पेनिट्रेट कर गया है और जाहिर सी बात है अगर क्राइम हो रहा है, ये भी तो एक क्राइम ही है ना, तो पुलिस को यकीनन इसके बारे में पता है। मौजूद है, हर इलाके की पुलिस होती है, थाना होता है, उनकी अपना लेकिन इंटेलिजेंस का स्ट्रक्चर होता है और कई बार ग्रैंड ऑपरेशन शुरू है। नजीर, जरा आप हमें बताइए कि पुलिस किस तरीके से अवेयर है और गली कूचों मोहल्लों में, सही बात है जब जो कस्टमर है उसको पता है तो पुलिस को नहीं मालूम होगा कि कहाँ पर क्या हो रहा है। देखें, मैं तर्जुमान सिंध हुकूमत और आप और जो भी नाज़रीन इस वक्त देख रहे हैं उनके लिए मज़ीद एक ये इंकशाफ भी करूँगा कि पुलिस अपना काम कैसे कर रही थी और कैसे उन्होंने किया माजी में। जो गुज़श्ता रोज़ काम हुआ, गिरफ़्तारी को तो हम बड़ी कामयाबी कहेंगे, लेकिन ये जो नाकामियाँ बताई जा रही हैं, दरख्शा और गिजरी थाने में जो मुकदमात दर्ज थे उसमें गिरफ़्तार की नहीं होती थी, तो इस पर हमारे सामने हैरत अंगेज़ इंकशाफात सामने आए। लेकिन उससे भी पहले ये इंकशाफ सामने आया कि CDD का एक एहलकार, जिसका नाम हमें मालूम है लेकिन अभी उसका नाम बताना कबल अज़ वक्त है, हम बताएँगे ज़रूर, 2018 में सबसे पहले उसने पिंकी को गिरफ़्तार किया था और कम से कम 1 करोड़ रुपये लेकर उसने उसको रिहा कर दिया था और उसके बाद वो उससे पैसे भी लेता रहा था। उसके बाद जब ये दरख्शा और गिजरी में जब भी कोई मुकदमा दर्ज होता था, यानी उसका कोई हैंडलर, कोई सप्लायर पकड़ा जाता था, तो पिंकी को बताया जाता था कि हम तुम्हें गिरफ़्तार नहीं कर, तुम्हारा नाम हमने FIR में डाल दिया है लेकिन हम तुम्हें गिरफ़्तार नहीं करेंगे, उसके एवज़ उससे पैसे लिए जाते थे। जो अभी GIT बनने जा रही है या जो तहकीकाती कमेटी है, उनको उस तमाम 10 FIRों के जो SHOs उस वक्त थे और SIOs थे, उनको शामिल तफ्तीश करना चाहिए। उनसे पूछना चाहिए कि हर मरतबा FIR कटती थी, पिंकी का नाम मौजूद होता था, पिंकी को गिरफ़्तारी के लिए क्या एफर्ट किए जाते थे, किस तरीके से आप जाते थे, ये हमें मुसद्दिका ज़राए ने, पुलिस के ज़राए ने बताया, जिनसे हमारी कभी इंफॉर्मेशन शेयरिंग होती है, तो उनकी जानिब से हमें बताया गया है कि हर, और ये पुलिस की जो टैक्टिक्स कहलाते हैं, उनकी ऐसी टेक्निक्स हैं और ये अभी भी चलती हैं। आज 2026 में भी चलती हैं कि जिस मुलजिम से पैसे लेने होते हैं उसको कहा जाता है हम तुम्हें पकड़ेंगे तो सही, लेकिन हाफ फ्राई कर देंगे तो हम तुमसे इतने पैसे लेंगे, यानी जान से ना मारने के पैसे। आपकी तरफ आऊँगा, वो कहते हैं ना कि गरीब शहर तरसता है एक नवाले को, अमीर शहर के कुत्ते भी राज करते हैं। मैं सिर्फ आपसे जानना चाहता हूँ, कोकेन एक महंगा नशा है, एक एलीट क्लास नशा है, अगर कोकेन का ओवरडोज करके कोई अमीर शख्स मरता है तो ये कार्रवाई होती है, लेकिन वही हेरोइन के इंजेक्शन लगा के गरीबों के बच्चे मर रहे हैं, मरे जा रहे हैं, एक के बाद एक मरे जा रहे हैं, अंडरपास के नीचे बैठे सारा दिन वो आइस करते हैं, वो नौजवान हैं, करियर से बर्बाद हो गए हैं, उन पे कोई स्क्रूटनी नहीं होगी। कब क्रैक डाउन होगा उनके ऊपर, तेजी से कब देखेंगे हम? नहीं साइम, आप अपने रिपोर्टर से ये बात पूछ सकते हैं। इस वक्त सिंध में बहुत सख्त क्रैक डाउन जारी है और ये आज से नहीं कि ये कोई अचानक शुरू हो गया है, क्योंकि देखें ड्रग माशरे में पेनिट्रेट कर गई है और बिल्कुल हम सब इसके सहूलतकार हैं, मतलब किसी ना किसी तरीके से हम लोगों को प्रोटेक्ट करते हैं। चाहे अगर जो बच्चा कर रहा है और फैमिली में पता चल गया है तो पेरेंट्स उसको प्रोटेक्ट करते हैं कि दुनिया को ना पता चले, उसको छुपाया जाता है। तो इस वक्त सिंध में क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हुकूमत नशे की बात करें ना, ये तो आप ऐसा बता रही हैं जिनका पूरा एक नेटवर्क है और बाकायदा उन्होंने एक काम अपना सिस्टम के तहत चलाया हुआ है। मैं उन गली मोहल्लों की, अंडरपास के नीचे हीरोइनों की, जिन्हें आप बाहर निकले कराची में तो आपको जगह जगह वो नजर आएंगे, उनके हवाले से मैं पूछ रही हूँ कि जो वो भी इंसान है, उनकी जिंदगियां बचाना भी इम्पोर्टेंट है, उनको रिहाब की तरफ ले जाना भी जरूरी है, तो वहाँ क्यों नहीं हम देखते हैं इस तरीके से कार्रवाई होती है? नज़ीर, आप कुछ ऐड करना चाहते हैं? मैं सादिया जावेद साहबा से कहता हूं कि वो अभी गाड़ी निकालें
اپنے ساتھ پولیس متعلقہ پولیس کو لیں, ابھی کے ابھی چلے جائیں پاک کالونی میں. اگر ان کو 500 سے کم ڈرگ ایڈکٹ مل گئے تو آپ سمجھیں کہ ہم جھوٹ بول رہے ہیں. ابھی جائیں ان کو پل کے نیچے, پل کے اوپر, ایون کہ وہاں پر الگ الگ کمرے بنے ہوئے اور ایک ایک پلاٹ کے اندر 100 150 لوگ بیٹھ کے نشہ کر رہے ہیں, وہی پی رہے, وہی مر رہے, وہیں سے ان کی لاشیں ملتی ہیں, انہیں لاوارثوں کے قبرستان میں دفنا دیا جاتا ہے. مجھے تو ابھی کراچی آئے ہوئے کوئی 1.5 سال ہوا ہے, مجھے پتا ہے کہ لیاری میں پنکھا ہوٹل کو ہوائی اڈا کہتے ہیں, کیونکہ وہاں پر سارے نشے کے عادی افراد وہیں پہ انجیکشن لگاتے ہیں, وہیں پہ سو جاتے ہیں اور وہیں پہ پھر ان کی لاشیں مل جاتی ہیں کباڑ بازار کے پاس. سعدیہ, کب دیکھیں گے ہم کہ ایسے ہی جس طرح کا کریک ڈاؤن پنکی کو گرفتار کرنے پہ کیا گیا, ایسے ہی کریک ڈاؤن ہم اپنے گلی کوچوں میں ہیروئنچیوں آئسیوں کے خلاف بھی دیکھیں گے؟ جی بالکل. کل وزیر داخلہ صاحب نے اس بات کا آپ کے چینلز, مختلف چینلز پہ بالکل یقین دہانی کرائی ہے. ہماری مکمل کوشش ہے کہ سندھ ڈرگ فری پروونس ہو. سندھ گورنمنٹ اس پر کام کر رہی ہے. جہاں تک یہ جو بالکل آپ کی بات صحیح ہے, اسی لیے اس دفعہ بجٹ میں ہر ایریا کے لیے ریہیبلیٹیشن سینٹرز پرپوز کیے گئے ہیں بجٹ میں, تاکہ وہ بنے. اور یہ جو نشے کے عادی افراد جو یہ پل توڑتے ہیں, سریے نکالتے ہیں نشہ کرنے کے لیے نا, گٹر کے ڈھکن غائب کرتے ہیں, ان کو ریہیب میں ڈالا جائے اور تاکہ وہ اپنی نارمل زندگی میں واپس آئیں. ہم اس پر کام کر رہے ہیں. ہماری کوئی ٹالرنس نہیں ہے کہ ہم اس کو ایسے چھوڑیں گے. ہمارا بالکل سندھ گورنمنٹ کا عزم ہے کہ ڈرگ فری سندھ. ہماری تو دعا ہے کہ ڈرگ فری پاکستان ہو, لیکن جہاں تک میری وہ ہے میں وہاں تک کی بات کروں گی. اور دوسرا, پنکی کا کیس ایک ٹیسٹ کیس ہے سندھ گورنمنٹ کے لیے, سندھ پولیس کے لیے, اور اس کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے. اس کے ہینڈلرز, اس کے فیسیلیٹرز سب کے خلاف منطقی انجام تک پہنچنا چاہیے. ہم بھی یہ چاہتے ہیں اور مجھے بھی ظاہر ہے یہ جاننے میں بڑا انٹرسٹ ہے, کیونکہ جس طریقے سے عدالت میں پیش کیا گیا, وزیر داخلہ سندھ یہ کہہ رہے ہیں ایسے پیش نہیں کرنا چاہیے تھا, یہ ہماری ناکامی ہے. اور یہ پروٹوکول دینے والے جو افسران ہیں, اہلکار ہیں, ان کو گرفتار کرنے کا بھی کہا. لیکن یہ کیس, اس کی جی آئی ٹی بن رہی ہے, اب باقاعدہ انویسٹیگیشن ہونا چاہیے. کون سپورٹر تھے, فیسیلیٹیٹر تھے, کون تھے جو اسے بچا رہے تھے, کون تھے جو کمزور مقدمہ بناتے تھے اور اس کی گرفتاری بھی نہیں ڈالتے تھے, اور اسے پہلے سے بتا دیتے تھے کہ تمہارا نام ایف آئی آر میں ہوگا لیکن ہم تمہیں گرفتار نہیں کریں گے. یہ تمام تر کنیکشنز جو ہے نا یہ بے نقاب ہونے چاہیے اور ان لوگوں کو بھی جی آئی ٹی میں تفتیش کا حصہ بنانا اور چاہیے. سعدیہ, لاکھوں کی تعداد میں ریہیبلیشن سینٹرز بنانے کی بجائے وہ پیسے تھوڑے سے اس چیز پہ استعمال کر لیے جائیں کہ جو سینکڑوں, مٹھی بھر, چند سو جو ڈیلرز ہیں, جو سپلائرز ہیں, ان پہ کریک ڈاؤن کر کے ان کا کلا کما کر لیا جائے, پھر ریہیبس کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. اس پہ بھی کام ہو رہا ہے. بہت جلد آپ دیکھیں گے, آپ خود رپورٹ کریں گے. میں بالکل, میری بھی خواہش ہوگی کہ میں نے آپ سے کہا کہ ہماری گورنمنٹ کی, پاکستان پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت کی یہ خواہش, اور اس کو بالکل پائے تکمیل تک سندھ پولیس ہی پہنچائے گی کہ سندھ ڈرگ فری, اور جو لوگ ایڈکشن میں ہیں ان کو ہم اس لعنت سے نجات دیں. 1 مہینہ کافی ہوتے ہیں, انشاءاللہ تعالی 1 مہینے بعد آپ سے اس پہ فالو اپ بھی لیں گے. تھینک یو ویری مچ سعدیہ, اور دیکھیں گے کہ ان علاقوں میں کرائم ہوا ہے کہ نہیں ہوا. ایک بات میں یہ کہہ دوں, کریک ڈاؤن کے ساتھ ساتھ جو جی آئی ٹی بنے گی اس میں جو سارے تانے بانے, سسٹم بے نقاب ہونا چاہیے. جس سسٹم کی بنیاد پر جو خاتون جس طریقے سے کل عدالت میں پیش ہوئی ہے, وہ یہ بتاتا ہے کہ کانفیڈنس بہت ہے کہ میرا کوئی کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا. ایک بات میں آپ لوگوں کو بتا دوں, کوئی بچہ, کوئی نوجوان, کوئی لڑکی, کوئی خاتون اگر یہ پروگرام دیکھ رہی ہے اور پنکی کی وہ ساری سوشل میڈیا پر فالو کر رہی ہے, پلیز انڈرسٹینڈ دس ون تھنگ کہ ڈرگز آر ناٹ کول. پنکی ایک ملزمہ ہے, ایک کرمنل ہے. ابھی جے آئی ٹی بنے گی, تفتیش ہوگی, دھلائی ہوگی. پنکی سے امپریس ہونے کی کسی کو ضرورت نہیں ہے. بار بار میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ کوکین, ڈرگز آر ناٹ کول. یہ آپ کی زندگیاں تباہ و برباد کر دے گی. ایگزیکٹلی, نشہ ایک لعنت ہے. جانیں چلی گئی ہیں, لوگوں کے معصوم بچے چھوٹی چھوٹی عمر میں اپنی جانوں سے چلے گئے ہیں, تو اس سے بچنا بہت ضروری ہے, ورنہ یہ آپ کی زندگی کھا جائے گی. یہاں پر شارٹ بریک لیتے ہیں, اس بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ونس اگین, اور بات کریں گے کرکٹ کی. اور ٹیسٹ میچ بنگلہ دیش اور پاکستان کا جاری تھا جس کا نتیجہ آ گیا, لیکن اس سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ پاکستان نے بنگلہ دیش کے خلاف یہ تیسری کنزیکٹیو شکست ہے
जो लगातार हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान हार रहा है। 2024 में बांग्लादेश जीता था 10 विकेटों से रावलपिंडी में पाकिस्तान के खिलाफ। 2024 में ही बांग्लादेश दोबारा 6 विकेट से जीत गया था पाकिस्तान के खिलाफ, और फिर ये वाला मैच 104 रन से मीरपुर में कल हम ये मैच हार गए। न हमारी बैटिंग चली, न हमारी बॉलिंग चली, न हमारी फील्डिंग चली, हर डिपार्टमेंट में नॉकआउट हो गए। और तो और जो हमारे खिलाड़ी आए, ऐसा लग रहा था कि वो T20 खेलने आए हैं, बैटिंग करने नहीं आए, टेस्ट मैच खेलने नहीं आए। सारा मसला ये है। शान मसूद कहते हैं हमारे कैप्टन कि अगर प्लेयर लंबा खेलते तो मैच को बचाया जा सकता था। और तो ये भी हम भी यही कह रहे हैं। ये भी फरमाते हैं कि वो जी टेस्ट सीरीज जो होती है ना बड़ी बेरहम होती है, और ये मतलब शान मसूद साहब ने 15 मैचों में से 14 तो शिकस्त पजीर हुए हैं वो। अब बांग्लादेश ने 104 रन के भारी मार्जिन से मेहमान टीम मतलब हम लोगों को आउट क्लास कर दिया। आखिरी रोज कौमी टीम 268 के ताकुब में 163 रन पर ढेर हुई। अब मेजबान ने 2 टेस्ट की सीरीज में 1-0 की बढ़तरी हासिल कर ली, और टेस्ट क्रिकेट माफी नहीं देती। जैसे कि अभी आपको बताया है, कप्तान शान मसूद ने ढाका टेस्ट में शिकस्त की जिम्मेदारी पूरी टीम पर डाल दी। अच्छा, खुद उन्होंने पहली इनिंग में 9 रन बनाए, बाद में उन्होंने 2 रन बनाए, तो ये आप समझ लें कि क्या उनका स्कोर है। ये हमारे खिलाड़ियों की परफॉर्मेंस है। जरा बात कर लेते हैं पाकिस्तान के मायनाज प्लेयर तौसीफ अहमद साहब हमारे साथ हैं, जिन्होंने बड़े जबरदस्त तरीके से क्रिकेट में पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया। तौसीफ साहब, बहुत शुक्रिया। टेस्ट मैच, शान मसूद का ये कहना कि वक्फा जो आ जाता है ना, तो उससे हमारी कारकर्दगी मुतासिर होती है, यानी वो ये बताना लगातार टेस्ट मैच ही खेलना चाहिए। फिर घास का देख के एक मामला कल से बड़ी इस पर डिस्कशन हो रही है कि घास ने हमें धोखा दे दिया, टॉस जीता और पहले हमने बॉलिंग की जिम्मेदारी ले ली। मुझे बताइएगा ये मैच हम क्यों हारे और किस तरह हारे? क्योंकि देखिए, एक तो पहली बात उन्होंने कहा कि हम मैच बचा सकते थे। बचाने की बात तो हम कहीं भी नहीं कर रहे हैं। हम तो कह रहे हैं जीतना चाहिए था। बचाने की बात तो किस लिहाज से आप बचाने की बात कर रहे हैं? आपके यंगस्टर ने इतनी उम्दा परफॉर्मेंस देके आपको इस पोजीशन में लेके आए, ठीक है। आपकी बॉलिंग ने फिर भी वो हमारा ओल्ड मैन जो है उसने जो है 5 विकेट्स लिए, और आपने बात की कि बहुत जालिम है और फलाना है, ये कोई एक्सक्यूज नहीं होता है। आप जब टीम ही पूरी ऐसी नहीं खिलाएंगे, या आप खाली जो है वो राना जो उनका फास्ट बॉलर है उसी से डरते रहेंगे सिर्फ, और ये सोचते रहेंगे कि हम यार इससे कैसे बचा जाए, तो भाई उनके तो सारे प्लेयरों ने परफॉर्मेंस दी है। और ये कह देना कि बचा सकते थे, नहीं, उन्होंने तो बड़ा बोल्ड डिसीजन लिया। 268 का जो आपकी ख्वाहिश, आपके T20 के कप्तान, उनकी ख्वाहिश पे उन्होंने कहा कि जी दीजिए, हम आपको देते हैं 260 के समथिंग, और इतने ओवर्स में कर लें। आप बिल्कुल कर सकते थे। आप कह रहे हैं हम बचाने की क्या बात कर रहे हैं? जब आप लोग मिडिल ऑर्डर में जाके कुछ करेंगे ही नहीं तो बचाना क्या? आप तो बुरी तरह हारेंगे। वो तो कल थोड़ा सा एक और इश्यू जो अभी आप जिस पे हो रही थी आप लोगों की बात, वो आ गया, तो इतनी ले दे नहीं मची है, लेकिन ये सिलसिला चलता रहेगा। और मेरा ख्याल ये भी एक, मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं, इतनी जल्दी ये बात मैं कर रहा हूँ कि ये भी एक माफिया है। सच बता रहा हूँ आपको, थोड़े अरसे से मैं देख रहा हूँ इनको, ये भी एक माफिया है। इसको ले जाओ, उसको ले जाओ। एक आदमी 1000 रन बना रहा है। सरफराज साहब आए, सरफराज साहब इतना टाइम रहे, उन्हीं के साथ रहे, सारा कुछ हुआ। 2 लड़के खिलाना ठीक था, इसलिए ठीक था कि आप अगर पहले इन प्लेयरों को आप परफॉर्मेंस पे खिलाते रहते तो आज आपके यहाँ से ये सब साफ हो चुके होते, और जो है वो आपकी जो है टीम बन जाती। आपने 7 बेग 1000 रन किए हुए अंडर 19 का प्लेयर, विकेट कीपर, आप उसको नहीं लेके गए। एक आप क्लब की क्रिकेट के जिसमें सरफराज साहब खुद मौजूद हैं, उस लड़के को आप उठा के विकेट कीपिंग के उस पे ले गए, तो किस बेस पे ले गए? एक बात जानना चाहता हूं यहाँ पे भी हमें जरूरत है कि कोई ऐसी काम किया जाए जिससे कि जो कि मुश्किल। तो सिर्फ भाई कॉन्फिडेंस में और ओवर कॉन्फिडेंस में क्या फर्क होता है, ये अभी आपने जरा समझाना है। ये आगा जी कहते हैं, हमने चैलेंज दिया था ना बांग्लादेश को, वो उन्होंने कहा था कि ये कहा था कि बांग्लादेश अगर बहादुर हो, बांग्लादेशी टीम अगर बहादुर हो तो इनिंग्स डिक्लेयर करे और 260 तक का हदफ दे देंगे। तो मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि मतलब कॉन्फिडेंस और ओवर कॉन्फिडेंस में कितना का डिफरेंस था कि बांग्लादेश ने फिर ना सिर्फ उतना हदफ दिया बल्कि मैच भी जीत लिया। देखिए, ओवर कॉन्फिडेंस तो वो खुद हो गए जिन्होंने ये बात की। कॉन्फिडेंस कहते हैं वो बच्चे जो कभी खेले ही नहीं, और चाहे कैसी टीम, क्या मतलब
सारे पिच देख के डर गए थे, तो उन्होंने जो बैटिंग की है, ये आजान बच्चा जो है ना, ये मेरे साथ 3 साल पहले अंडर 19 में बांग्लादेश गया हुआ था और वहां इसने मेरे ख्याल 300 समथिंग रन्स भी बनाए थे। तो ये कोई ऐसे उठा के इसको नहीं लाए आप, 1-2 को आप लेके गए हो, लेकिन आप 7-7 8-8 की बैटिंग खिला रहे हो और उसके बाद टेस्ट मैच हार रहे हो। और फिर ये कि आपकी जो बैटिंग जो मेन है, यानी कि आप समीत, वो क्या कर रहे हैं, मतलब आप समझने में नहीं आ रहा है। मैं बता रहा हूँ, ये बांग्लादेश पाकिस्तान वर्सेस वो राना जो ये फास्ट बॉलर है वो था जी, 40 पे वो 5 विकेटें ले गए। और हम देख रहे हैं हमारे सीनियर खिलाड़ी तबक्कात पे पूरा नहीं उतरे, लेकिन जैसे कि आपने बताया और डेब्यू करने वाले फजल और अजान ने मुतासिर किया। मगर मैं जरा बॉलिंग की तरफ भी आना चाहती हूँ। तो आसिफ साहब, हमारे यहाँ बड़ी अच्छी जोड़ी बन गई है साजिद की और नौमान की, लेकिन कल हमने देखा जी कि नौमान और साजिद जो एक कामयाब तरीन जोड़ी है, हसन अली को शामिल कर लिया। ये फैसला जो था, ये कैसा था साजिद को ड्रॉप करके हसन को शामिल करने का? देखिए, ये फैसला वैसे ही था जैसे आपके करंट प्लेयर गए हैं, जिसमें सीधी बात कहता हूँ, आपके कोच अभी नए बन के गए, मतलब ऐसे ही नहीं, सिर्फ खेलने से कुछ नहीं होता, वहां की सिचुएशन को देखना पड़ता है कि क्या है, बांग्लादेश में क्या है, यूएई में क्या है, ये सब कुछ देखना पड़ता है। आपने उस ग्रास को देख के आपको ये भी नहीं ख्याल आया कि सुबह जो है वो उसको शेव भी कर सकते हैं, और शेव किया उन्होंने। और 5वें दिन की आज पिच देख लेते आप, तो उसमें मिट्टी नजर आ रही थी, कुछ भी नहीं था। एक तो ये यहाँ से सिर्फ खेलने से कुछ नहीं होता, आपको तजर्बा भी होना चाहिए कुछ भाई कि किस तरह हो। और जितने लोग गए आपके साथ, माशाल्लाह सब ऐसे हैं कि इतना खेलने के बावजूद भी आप देखिए, आपने एक प्लेयर को, ठीक है उनकी नी इंजरी थी या नहीं थी या जो भी था XYZ, लेकिन वो बाहर बैठे। अब तो वो यही होगा ना कि भाई बाबर नहीं थे तो देखें कुछ भी नहीं हुआ। तो फिर आप लोग किस लिए थे? 7 नंबर तक बैटिंग है, देखिए 7 नंबर तक बैटिंग, और आप एक मैच बचाने की बात कर रहे हैं बजाय जीतने के। उन्होंने उनके मुल्क में खेल रहे हैं, तो क्या हो गया? आप तो डर गए फास्ट बॉलिंग से उनकी सारी, तो फिर आपका फायदा नहीं ना। तो आई थिंक मेरे ख्याल ये सोचना पड़ेगा अब कि क्या हमें करना चाहिए। हालांकि इन्होंने तो रास्ते बंद कर दिए हैं लोगों के, क्योंकि ये 2 नए बच्चों के आने से हमारे रास्ते, मैं ये नहीं कहता आगे चल के क्या अब यही होंगी, अभी ऑस्ट्रेलिया के सामने आने दें, अभी उसके सामने, भाई हम ये बात करेंगे कि अभी उन्होंने क्या किया, आप भी मौजूद थे, उन लोगों ने जो किया वो सबके सामने, आप और लोगों को भी शामिल करो। ये आपकी सॉरी टू से पंटरगिरी ना चलाएं ये। अच्छा। और जो है ना अपने अपने लोगों को ला के डाल रहे हो। एक लड़का 7 बेग 1000 रन की हुआ, वो विकेट कीपर भी है, और आप उठा के अपने क्लब के एक विकेट कीपर को ले जाते हो, किस बेस पे ले जाते हो यार? ये तो सारी धर्मियां चल रही हैं, ये सारी चीजें दिख रही हैं, और इसकी वजह से हमें मैच का नतीजा भी हमारे सामने। अब इसकी कोई भी रीजन दी जाए, घास कही जाए, कुछ और कहा जाए, मगर ये टीम की परफॉर्मेंस हमारे सामने वेरी अनफॉर्चुनेट। थैंक यू सो मच तौसीफ साहब। और बांग्लादेश ने जी फर्स्ट एवर होम टेस्ट जो है वो अपनी जीता है पाकिस्तान के खिलाफ, ये भी क्रेडिट हमने उनको दिलवा दिया है। तो क्या ही बात है, इस तरह की बातें सुनकर दिमाग गर्म हो जाता है। और फिर आपको पता है कि गर्मी में आपने क्या करना है, एक तो अपने आपको हाइड्रेटेड रखना है, दूसरा आपने मौसमी फ्रूट्स का इस्तेमाल करना है, जैसे कि तरबूज बड़ा इंपॉर्टेंट है गर्मियों में। जलालपुर की मिट्टी जो है वो बहुत से फ्रूट्स के लिए बागात के काम करती है। तो मुनीर तबस्सुम ने एक रिपोर्ट तैयार की है जलालपुर से, आपको दिखाते हैं। इलाका जलालपुर भटिया में वसी पैमाने पर काश्त किया जाने वाला मौसम गर्मा की सौगात जरद तरबूज बज़ाहिर आम सब्ज तरबूज जैसा ही दिखाई देता है, लेकिन जैसे ही इसे काटा जाए तो इसका अंदरूनी हिस्सा जर्द रंग का नजर आता है। पीले तरबूज की काश्त की है, इसका खर्चा बहुत ज्यादा है। अगर हुकूमत हमारी सपोर्ट करे, हमें सपोर्ट करे, तो ये आलमी मंडियों में भेजा जा सकता है और आलमी मंडियों में भेज के ज्यादा मुनाफा कमाया जा सकता है। इस तरबूज की काश्त जनवरी में की जाती है, जबकि मई में पककर तैयार हो जाता है। पैदावार के हवाले से भी नताइज हौसला अफजा है और मार्केट में इसकी तलब बढ़ रही है। हम इधर सवाद से आया हुआ है काम के लिए, तरबूज लेने के लिए। इस इलाके का तरबूज माशाल्लाह अच्छा तरबूज है, पीला लाल बराबर तरबूज, मीठा तरबूज है, ठीक है ना। तिब्बी माहिरीन इसे मुतअद्दिद बीमारियों के लिए फायदेमंद करार देते हैं, जबकि महकमा ज़राअत के हुकाम का कहना है कि ज़रद तरबूज जदीद ज़री तहकीक का नतीजा है, जबकि ये आमदन में भी इजाफे का जरिया बन सकता है। मोहम्मद मुनीर तबस्सुम, ARY न्यूज़, जलालपुर भटिया।
تو جناب گرمی بہت ہے، ایسے میں جو موسمی پھل ہیں وہ بڑے مددگار ثابت ہوتے ہیں، خاص طور پہ تربوز کی کیا ہی بات ہے، تو اس کا جوس بھی بڑا اچھا بنتا ہے. بالکل جی، ہم لیں گے چھوٹی سی بریک، حاضر ہوں گے بریک کے بعد اور گفتگو کے سلسلے کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو باخبر سویرا. امید کرتے ہیں آپ کے دن کا آغاز بہت خوش آئند ہوا ہوگا. آتے ہی میرے پاس ایک اچھی خبر ہے، ایک اپڈیٹ ہے، وہ یہ ہے کہ پاکستان کو IMF سے $1.3 ارب موصول ہو گئے ہیں اور IMF ایگزیکٹو بورڈ نے 8 مئی کو $1.3 ارب جاری کرنے کی منظوری دی تھی. رقم 15 مئی کو ختم ہونے والے ہفتے میں اسٹیٹ بینک کے زر مبادلہ ذخائر میں شامل ہوگی. تو IMF کی وہ قسط جو کہ آنی تھی وہ اب آ چکی ہے اور وہ قسط تھی $1.3 ارب کی، جو کہ IMF ایگزیکٹو بورڈ نے 8 مئی کو $1.3 ارب جاری کرنے کی منظوری دی تھی اور اب رقم 15 مئی کو ختم ہونے والے ہفتے میں اسٹیٹ بینک کے زر مبادلہ ذخائر میں شامل ہوگی. چلیں جی ذرا بات کرتے ہیں جدید دور کے جدید تقاضے ہیں اور دنیا تیزی سے اب آپ مختلف دیکھتے ہوں گے کس طریقے سے اب AI نے جگہ لے لی ہے، کس طریقے سے ڈیجیٹائز پوری دنیا ہو گئی ہے اور اب جو کام کی رفتار ہے وہ اس وجہ سے بڑھ بھی گئی. تو آج کل کے جو بچے ہیں ان کو اب ایک کہتے ہیں نا کنونشنل ایجوکیشن سے نکال کر ان کو جدید تقاضوں سے ہمیں آہنگ کرنے کی بہت ضرورت ہے. اور اس حوالے سے اگر ہم دیکھیں ڈیجیٹل اسکلز کی اگر ہم بات کریں وہ سیکھنا بڑی ضروری ہے. بلکہ میں صرف بچوں کی بات نہیں کروں گی، آن جاب جو اس وقت لوگ ہیں ان کے لیے بھی بہت ضروری ہے. خاص طور پر جن کو 20 سال ہو گئے ہیں، 25 سال ہو گئے ہیں کام کرتے ہوئے، اگر وہ مزید چاہتے ہیں کہ ان کے کام جو ہے بہتر ہو اور کمپٹیشن جو اب ان کو مل رہا ہے ینگ آنے والے بچوں سے اس کے مقابلہ وہ کر سکے تو انہیں ضروری ہے. کیونکہ دنیا اب دیکھیں آپ فری لانسنگ کی بات کریں، گرافک ڈیزائننگ کی بات کریں، ویڈیو ایڈیٹنگ کی بات کریں، پروگرامنگ، ای کامرس، ڈیجیٹل، نہ جانے کیا کیا ایسی اسکلز ہیں جن کو سیکھ کر نوجوان گھر بیٹھے پیسہ کما رہے ہیں. اینیمیشنز ہیں، گیم ڈیولپمنٹ آ گئی ہے، اس کے بعد AI سے ہم آہنگی بہت ضروری ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ مارکیٹنگ، بہت نوجوان مارکیٹنگ بھی سیکھ رہے ہیں. دس از ویری امپورٹنٹ. نوجوانوں کے لیے کامیابی کے نئے دروازے کھل رہے ہیں اور اگر بچے کم عمری میں ہی تعلیم کے ساتھ ہی جدید ہنر سیکھ لیں تو پھر وہ مستقبل میں نہ صرف بہتر روزگار حاصل کر سکتے ہیں بلکہ اپنی صلاحیتوں کے ذریعے گھر بیٹھے آمدنی بھی کما سکتے ہیں. اچھا، اتنی ساری انفارمیشن ہے تو سم ٹائمز جو بچے ہیں جو ایون کہ ہم جیسے ایج گروپ کے جو لوگ ہیں وہ بھی کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ ہمیں سیکھنا کیا چاہیے. ظاہر ایک ساتھ سب کچھ نہیں سیکھ سکتے، تو ذرا اس پر بات کر لیتے ہیں کہ وہ کون سی میجر اسکلز ہیں جو اس وقت مسٹ ہیں کہ انہیں آنا ضروری ہے، انہیں سیکھنا ضروری ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں سید اصفر حسین، سربراہ نیشنل انکیوبیشن سینٹر کراچی. تھینک یو سو مچ سر، بہت شکریہ. ذرا بتا دیں جدید دور میں ہم کیسے جدید ہو جائیں اور آنے والے بچے جو ہیں ان کے حوالے سے بھی بتائیں. دیکھیں وہ ایک پہلے ہم لوگ کہتے تھے نا کہ سب ڈیجیٹل امیگرینٹس تھے، وہ بات اب پرانی ہو گئی. پھر کہنے لگے کہ ڈیجیٹل نیٹیوز ہیں، یعنی آپ جو ہیں بچہ پیدا ہو رہا ہے اس کے پاس گیجٹس ہیں، ٹیبلٹس ہیں، وہ بھی بات اب پرانی ہو رہی ہے. اب سب کہہ رہے ہیں کہ آپ نیکسٹ جنریشن AI نیٹیو ہے، یعنی اس کو AI بیسڈ ٹیکنالوجیز پہ کام کرنا ہے. اچھا، جب AI کی بات ہوتی ہے تو لوگ اس کو بہت کمپلیکیٹ کر دیتے ہیں کہ ہم نے کوئی کوڈنگ پروگرامنگ ہی سیکھنی ضروری ہے. آپ کوئی بھی ایسی چیز سیکھ سکتے ہیں، اسکلز جو آپ کی روزمرہ کی چیزوں کو آسان کر رہی ہو. پہلے اگر آپ دیکھیں تو کوئی بھی ہم سیکریٹریل کام کرتے تھے، ہم ایک ای میل لکھتے تھے، ہم کوئی بھی کانٹینٹ جنریٹ کرتے تھے اپنے آفیسز میں. کوئی بھی کام کر رہے ہو، آپ انجینئرنگ کی جاب کر رہے ہو، آپ ٹیچنگ کا کام کر رہے ہو، کوئی بھی کام کر رہے ہو، اب کانٹینٹ کو ریفائن آپ کر لیتے ہیں AI کے تھرو. اس میں کوئی حرج نہیں ہے، اس میں کوئی چیٹنگ نہیں ہے، اس میں کوئی کسی قسم کی، کیونکہ آپ نے بنیادی آئیڈیا آپ کا ہوتا ہے، بنیادی آئیڈیا اب اس کو آپ پرومپٹ انجینئرنگ کہتے ہیں عام الفاظ میں. تو آپ ایک اچھا پرومپٹ دیتے ہیں، آپ کا آئیڈیا ہوتا ہے، اس کو ریفائن کر دیتا ہے وہ کانٹینٹ. اسی طرح ابھی جیسے گرافک ڈیزائننگ کی بات ہوئی، اگر آپ پہلے ہم کارڈز ایکسچینج کرتے تھے آپس میں، پھر ہم میسیجز ایکسچینج کرنے لگے. آج ہم کارڈز خود بھی بنا سکتے ہیں، اس کے لیے بھی ہمیں کوئی کوڈنگ پروگرامنگ کی ضرورت نہیں ہے. ہو یہ رہا ہے کہ آپ نے اسکلز ایسی سیکھنی ہے جن سکلز کی بدولت آپ کا یا تو خود کا روزمرہ کا کام بہتر ہو رہا ہو، جلدی ہو رہا ہو، آسان ہو رہا ہو، اور آپ کی اپنی سکلز اسی حساب سے بڑھ رہی ہوں. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کسی کی نوکری ختم ہو رہی ہوگی، یا جو ہم ایک AI سے ڈرا دیتے ہیں اکثر لوگوں کو. میرے حساب سے لوگوں کا کام جلدی ہو رہا ہوگا. اکاؤنٹنٹس ہیں،
آپ کے قانون کے خاص طور پہ لیگل لوگ ہیں, ڈرافٹنگ دیکھیں آسان ہو گئی ہے. ایون ہماری فیلڈ میں ریسرچ کے لیے بڑے ٹولز آ, لیکن ایک چیز بتائیں, ایک ہوتا ہے کورس کرنا, ایک ہوتا ہے خود سے ہی سیلف ٹاٹ, سیلف ایجوکیشن. یہ اسکلز آسانی سے سیکھی جا سکتی ہیں؟ بہت آسانی سے. میں آپ کو ایک چھوٹا سا اگزامپل دیتا ہوں. ایک صاحب سے میری ملاقات ہوئی جو حیدرآباد میں رہتے تھے, ڈینٹسٹ تھے, اور ان کا شوق تھا, پیشن تھا کہ انہوں نے گیمز بنانے. انہوں نے گیمنگ سیکھ لی صرف سیلف لرننگ سے, یوٹیوب پہ ویڈیوز دیکھ کے, اور انہوں نے گیم بنانا شروع کر دی کیونکہ ان کا پیشن تھا. آج سوچیں کہ وہ گیمنگ سے بھی ارن کر رہے ہیں اور ہیں وہ ڈینٹسٹ. تو اصل اہم جو آئیڈیا ہے اس ساری کی چیز کے پیچھے کہ آپ کے پاس اتنے فری ٹولز ہیں. حکومت پاکستان کا ڈیجی سکلز کا نام لینا بہت زیادہ ضروری ہے کیونکہ وہ فری ہے. اس میں بہت سارا کانٹینٹ اردو انگریزی دونوں میں ہے. ہماری پوری کی پوری, کیونکہ آپ کا سب سے بڑا چینل ہے, سب سن سکتے ہیں اس بات کو, کہ وہ آپ اردو میں بھی وہ کانٹینٹ دیکھ سکتے ہیں, جس سے بیسک گرافک کے کورسز, اے آئی اور اس طرح کے. اے آئی جب آیا بہت سے لوگوں نے اڈیپٹ بھی کیا, اس کے ساتھ ہم آہنگ بھی ہوئے. بہت سے لوگ ہر ایج گروپ میں سے ابھی بھی ایک بڑا مسئلہ ہے اور وہ ہے پرومپٹ انجینئرنگ. ابھی سننے میں اتنی فینسی ٹرم لگتی کہ پتہ نہیں کیا ہی بات کرنے لگے, لیکن پرومپٹ, ہاؤ ٹو رائٹ اے بیسک پرومپٹ, یہ لوگوں کو نہیں پتا. یہ اگر آپ بتانا چاہیں ہمارے ویورز کو کہ ایک پرومپٹ کیا ہوتا ہے اور وہ لکھتے کیسے ہیں. پرومپٹ ایک آپ کہہ سکتے ہیں ایک کمانڈ ہوتی ہے یا ایک انسٹرکشن ہوتی ہے. آپ نے اگر کوئی بھی ڈفرینٹ ٹولز ہیں جن میں ہم نامی گرامی جیمینائی ہے, چیٹ جی پی ٹی وغیرہ ہے, اس پہ آپ ایک پیغام لکھتے ہیں یا میسج لکھتے ہیں, جتنا اس کو آپ آسان سہل بنا کے لکھتے ہیں اتنی آپ کے پاس معلومات زیادہ آتی ہیں. پھر اگر آپ اس کو اسپیسیفک کرنا چاہیں, اس کو کوئی بڑے بڑے پیراگراف نہیں لکھنے ہوتے, آپ نے صرف معلومات کو, جیسے جس کو ہم کی ورڈز یا ٹیگز کہتے تھے پہلے, اس کو اب ایک لائن دے دی, ایک جملہ لکھ دیا, اس سے آپ کو معلومات ساری آ جاتی ہے. تو پرومپٹ انجینئرنگ میں جو سب سے اہم چیز وہ ہے کہ آپ سہل بنا کے, آسان بنا کے, جو آپ ہدف چاہ رہے ہیں اپنا وہ لکھ سکیں. ریسرچ کے لیے, جیسے ریسرچ کے لیے آپ کو پوری کتابیں آپ ڈھونڈتے تھے پہلے, اب آپ نے یہ کرنا ہے کہ اسپیسیفک ہو کے ایک سینٹینس میں کیسے اپنا پیغام دینا ہے. تو جتنا آسان آپ میسج لکھیں گے اتنی زیادہ آپ کو معلومات اس کی آسانی سے آئے گی. اچھا, اس میں ایک چیز جو ہمارے یہاں بہت کانٹرڈکٹری ہے وہ یہ کہ ہم سیلف لرننگ تو کر رہے ہیں, خود سے سیکھ رہے ہیں بچے, اسکولز میں ابھی تک وہی روایتی ایجوکیشن سسٹم ہے, وہی کتابیں پڑھائی جا رہی ہیں. تو یہاں پہ ہمیں کیسے اسکول کالجز کو اس طرف لے کر آنا, کوئی سسٹم, کوئی آپ بتائیں کس طرح ڈیجیٹل اسکلز کی طرف لے کر آئیں, کوئی کورس ہونا چاہیے, کوئی سبجیکٹ ہونا چاہیے. دیکھیں اس میں میرے خیال سے یہ والا ایریا بہت کم لوگ ڈسکس کرتے ہیں, میں چاہوں گا اس پہ بات ہو. پہلے تو اساتذہ کو, ٹیچرز کو بھی ٹرین کریں. اسٹوڈنٹس کی بات بہت زیادہ ہوگی میرے خیال سے, جو وہی والی ابھی ہم بات کر رہے تھے نا کہ کوئی ڈیجیٹل نیٹو ہے یا اے آئی نیٹو ہے, ہم سب کو سرپرائز ہوتا ہے جب ہمیں کوئی ایک ٹین ایج کا بچہ آپ سے زیادہ سکھا دیتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس نے بڑا اس طرح ہوا ہے. اسٹوڈنٹس کو جب انٹریکشن ان کا اپنی ٹیچرز کے ساتھ ہو رہا ہے تو استاد کو سیکھنا بہت ضروری ہے. جب استاد سیکھے گا, جب استاد اپنی ڈائریکشن دکھائے گا کلاس میں, تو وہ اسٹوڈنٹس کے لیے اور آسانی ہوگی کیونکہ وہ پھر ایک پورا ڈیجیٹل کلاس روم کا ماحول ہوگا. تو ہمیں جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کے ساتھ ساتھ ٹیچرز کو ٹرین کرنا بہت ضروری ہے, کیونکہ اگر ٹیچرز وہی پرانی اس میں اپنی چینج نہیں لائیں گے تو پھر بہت بڑا گیپ اور بڑھ جائے گا. اچھا, اور اگر ہم اس کو صرف بڑے شہروں سے ہٹ کے بھی دیکھیں تو وہاں پہ بھی آپ کو اسٹوڈنٹس کے ساتھ ساتھ ٹیچر ٹریننگ کی بہت ضرورت ہے, جس میں بہت ساری جگہوں سے, جس طرح ہم نے ابھی ذکر بھی کیا, بہت سارے فری پلیٹ فارمز بھی ہیں, لیکن ساتھ ساتھ گورنمنٹ کے پلیٹ فارمز, گورنمنٹ کے انیشیٹوز بھی بہت ضروری ہیں. اگریڈ, بالکل آپ نے درست فرمایا. تھینک یو ویری مچ اسفر, آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ٹیچرز جو کہ سکھا رہے ہیں بچوں کو, جو کہ پوری ایک نسل کو پڑھانے کے ذمہ دار, ان کو ایجوکیٹ کرنے کے ذمہ دار ہیں, ان کو سب سے پہلے ہم آہنگ ہونا بہت ضروری ہے اے آئی سے. ان کو آئے گا تو وہ بچوں کو اس کے لیے جو اسکولز سرکاری ہوں یا پرائیویٹ ہوں جو بھاری فیس لے رہے ہیں, ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ یہ ٹریننگ پروگرام ٹیچرز کے لیے شروع کریں, ان کے لیے کوئی ورک شاپ اس طرح کی شروع کریں جس میں انہیں اسکلز سکھائے جائیں. یہ اورنج ڈے, ریڈ ڈے, یلو ڈے سے بہتر ہے کہ اے آئی ورک شاپس آپ اسکول میں کروا لیں. جب ہم بات ہی اسکولز اور کالجز اور تعلیم کی کر رہے ہیں تو ہمارے یہاں ایک بڑا, ایک کہتے ہیں نا, مختلف پیرلل سسٹمز کام کر رہے ہیں تعلیم کے, اور کوئی سرکاری اسکول ہے تو کوئی کسی کو پیلا اسکول کہا جاتا ہے, تو کوئی سیمی پرائیویٹ ہے تو پرائیویٹ ہے. کیمبرج سسٹم بھی ہے جس پہ لوگ بڑا ٹرسٹ کرتے ہیں, بڑا پیسہ اس میں لگتا ہے, اور لوگ
امیر لوگ تو افورڈ کر سکتے ہیں، بٹ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو چاہتے ہیں ان کا بچہ آگے جا کے اعلیٰ تعلیم حاصل کرے تو وہ اپنی جمع پونجی بھی اس کی ایجوکیشن پہ لگا دیتے ہیں. لیکن یہاں بھی کچھ ایسا ہو رہا ہے جو کہ بہت ڈسٹربنگ ہے، اور یہ پیٹرن اب ہم دیکھ رہے ہیں کافی دن سے چل رہا ہے. کیمبرج انٹرنیشنل ایجوکیشن CIE نے ایگزامینیشن کو ایک مذاق بنا دیا ہے. ایک کے بعد ایک پرچہ آؤٹ، ایک کے بعد ایک پرچہ آؤٹ. اب پھر دوبارہ سے AS Math P2 آئی ایم شیور کہ وہ لیک ہو گیا ہے، اور ساتھ ساتھ کمپیوٹر کا پرچہ بھی لیک ہوا ہے. اب مجھے صرف یہ بات جاننی ہے، مجھے کل ایک بچے نے میری بات ہوتی، اس نے کہا بھائی میں نے تو 2 پیپر دیے تھے، دونوں ہی لیک ہو گئے. آپ یہ سوچیں کہ 10 مہینے ایک بچہ تیاری کر رہا ہے ایک ایگزام کی، ٹیوشنز پڑھ رہا ہے، اکیڈمی جا رہا ہے، کریش کورسز کر رہا ہے، اپنے اسکول میں فیس دے رہا ہے، اس کے بعد ان کی ایگزامینیشن فیس الگ سے ہوتی ہے، 50 ہزار روپے ایک پرچے کا ہوتا ہے. اس کے بعد جب اس کو پتا چلے کہ پیپر لیک ہو رہا ہے، اور آپ یہ دیکھیں اس کے اوپر اب ایوری تھنگ کیمبرج خاموش ہے. کیمبرج کہہ رہا ہے کہ ہم تھورو انویسٹیگیشن کریں، پرچے پہ پرچہ لیک ہوئے جا رہا ہے. اچھا، مجھے اس کا مطلب جو پرچے اس سے پہلے لیک ہوئے اس پر کوئی ایسے ایکشن نہیں لیے گئے کہ میک شیور کیا جائے کہ اب جو پرچہ ہوگا وہ لیک نہیں ہوگا. جو آپ نے میتھس کی بات کی P2 کی، وہ پرچہ دوپہر 2 بجے شروع ہونا تھا، لیکن امتحان سے ایک دن پہلے ہی اس کا سالوڈ حل شدہ جو ورژن ہے وہ سوشل میڈیا پر وائرل ہوا تھا. تو متعدد جو کینڈیڈیٹس ہیں جو پیپر دے رہے ہیں وہ انہوں نے دعویٰ کیا کہ امتحانی سینٹرز میں انہیں وہی سوالیہ پرچہ فراہم کیا گیا جو پہلے سے ہی آن لائن موجود تھا. تو جب یہ حالات ہیں تو پھر کیسے لوگ سسٹم پر ٹرسٹ کریں گے؟ سسٹم پر ٹرسٹ کیسے کریں گے؟ دوسری بات یہ ہے کہ یہ پیپر کہاں پہ لیک ہو رہے ہیں؟ پیپر ڈسکارڈ پہ لیک ہو رہے ہیں، یہ پیپر ریڈٹ پہ لیک ہو رہے ہیں. اور ڈسکارڈ اور ریڈٹ ہمیں پتہ ہے کہ مطلب وہ کوئی بچے ظاہر سی باتیں استعمال کرتے ہیں اور ینگسٹرز استعمال کر رہے ہیں. مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ اتنا بڑا ایگزیکٹلی اور اتنا بڑا ایجوکیشن سسٹم ہے، ہاؤ کین یو ناٹ اسکروٹنائز اینڈ میک شیور کہ آپ ایگزامینیشن جو ہے ان کے پرچے لیک نہ ہو؟ سمجھ سے باہر ہے نا کہ ایک پرچہ ہو، سمجھ میں آتا ہے. پچھلے 3 سالوں سے اب پرچے پہ پرچہ لیک آؤٹ. ابھی ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے کسی بچے یا جو بھی پرچہ لیک آؤٹ کر رہا ہے ان کا کوئی اب آپس میں کیمبرج کے ساتھ کوئی ٹسل چل رہی ہے کہ بھائی اب ہم کر کے دکھائیں گے آپ کو پرچے لیک کرنا ہے تو کچھ بھی کر لو. اچھا جی، IBCC کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ڈاکٹر غلام علی ملا نے تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ ادارہ کیمبرج کے باضابطہ موقف کا انتظار کر رہا ہے، اور اس سے پہلے کوئی ابھی تک موقف نہیں ہے. اس سے پہلے بھی کیمبرج AS لیول میتھ کا پرچہ لیک ہوا تھا، اور کیمبرج کے مطابق لیک ہونے والے پرچے کا متبادل امتحان 9 جون کو لیا جائے گا. بچے انتہائی پریشان ہیں، اسٹوڈنٹس پریشان ہیں، پیرنٹس پریشان ہیں، انسرٹن صورتحال ہے. کیمبرج کوئی جواب دینے پر راضی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں ایگزامینیشن جب سارے مئی جون ختم ہو جائے گا یہ سیشن، اس کے بعد جواب دیں گے. اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی صدف کہ کتنے ایگزامز کا ری ٹیک لیں گے، کتنے ری ٹیک لیں گے، اور کتنے میں ایکسپیکٹڈ گریڈز دیں گے. 2 ہی صورتحال تھی نا کہ یا تو ری ٹیک لیں گے اکتوبر نومبر میں، یا پھر ایکسپیکٹڈ گریڈز دیں گے. اب کتنے میں دیں گے؟ آئیڈیلی اسپیکنگ سائم ایک پیپر کے بعد سب الرٹ ہو جانا چاہیے تھا، پھر کوئی پرچہ لیک نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن ایسا ہو نہیں رہا ہے. تو لیٹس سی اب یہ بچے کیا اپنا فیوچر کیا سوچ رہے ہوں گے، کتنی انسرٹنٹی ان کے لیے ہوگی. کیمبرج شوڈ ناٹ ٹیک پاکستانی اسٹوڈنٹس فار گرانٹیڈ. ہمارے بچوں کا مستقبل، ان کا کریئر داؤ پہ ہے، یہ چیز منظور نہیں ہے. لیکن وہ بھائی کوئی ورژن اپنا دینے کو ابھی تک تیار نہیں ہے. جب ہم بات کر رہے ہیں اسکول کی تو ذرا آپ کو بتا دیتے ہیں، یہ جو سیزن ہوتا ہے نا، مئی سے جو صورتحال شروع ہو جاتی ہے، پھر جون آتا ہے، پھر جولائی ہوتی ہے، تو بچوں کی ہو جاتی ہیں موجیں، اور موجیں اس لیے ہو جاتی ہیں کہ گرمیوں کی چھٹیاں آ جاتی ہیں. اس بار ہم دیکھ رہے ہیں کہ پنجاب کے جو تعلیمی ادارے ہیں وہاں پر بڑی ایکسٹینڈڈ گرمیوں کی چھٹیاں بچوں کو ملی ہیں. 22 مئی سے 23 اگست تک آلموسٹ 3 منتھ، 3 مہینے کی بچوں کو طویل چھٹیاں مل گئی ہیں. اور صوبائی وزیر تعلیم ہے رانا سکندر حیات، انہوں نے اس کے شیڈول کا اعلان بھی کیا اور کہا کہ گرمی بہت زیادہ ہے، طلبہ اور اساتذہ کی صحت کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ فیصلہ یہ اچھا ہے کہ کسی نے گرمی کا احساس کیا اور بچوں کا احساس کیا. لیکن طویل چھٹیوں کے فیصلے تحفظات ہیں. فیس تو 12 مہینے کی ادا کرتے ہیں، لیکن 6 مہینے تو اسکول ہی بند رہتے ہیں. سال میں عید کی چھٹیاں، اس کے بعد پھر گیزٹڈ ہالیڈیز، سیمسٹر کے بعد کچھ دن کی چھٹیاں، پھر ہفتہ وار 2 چھٹیاں، پھر کفایہ شعاری کے نام پر چھٹیاں، پھر اس کے بعد سمر ویکیشنز، پھر ونٹر ویکیشنز، پھر اسموگ، پھر اسپرنگ بریک، پھر فلڈنگ. اتنی چھٹیاں کہ پچھلے 1-2 سالوں میں بچے تو مطلب کتنا ہی پڑے ہوں گے. پیرنٹس تو نہیں ہے، وہ کہہ رہے ہیں جی ہم انہیں اسکول بھیج کے تھوڑا سکون کا سانس لیتے ہیں، اب یہ 3 مہینے بھی گھر بیٹھے رہیں گے. آئی تھنک یہ تھوڑے تحفظات ان کے مجھے لگ رہا ہے زیادہ ہے. بٹ لائک دین اگین بچے بھی تو پھر ادھم مچا کے رکھتے ہیں نا گرمیوں کی چھٹیوں میں گھروں میں. وہ چلے تو والدین کیا کہہ رہے ہیں، بچے کیا کہہ رہے ہیں، ذرا سن لیتے ہیں. یہ نا گورنمنٹ کو نہیں چاہیے 3 مہینے کی چھٹیاں دینی.
بڑی تو بڑی یہ مہینے کی چھٹیاں دے دیں بہت زیادہ ہے. ایجوکیشن پہ کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے بچوں کی. بہتر تو یہ ہے کہ بچوں کے یہ اسکول اوپن کریں. اس میں تعلیم کا نقصان بہت زیادہ ہے کیونکہ پہلے ہی آلریڈی تقریباً ہفتے میں 4 دن جا رہے ہیں, 3 دن ان کی چھٹیاں ہو رہی ہیں. پہلے تقریباً 1.5 سے 2 مہینے راؤنڈ باؤنڈ میں چھٹیاں کرتے تھے, اب اس کو 3 مہینے پہ لے گئے. ایک سال میں 365 اگر دن ہے نا تو 90 چھٹیاں آپ اس کی ایڈ کر لیں پہلے 3 ماہ کی, اس کے بعد 52 ہفتوں کی چھٹیاں ایڈ کریں, ایک ہفتے میں 2 چھٹیاں, 52 ہفتوں کی چھٹیاں 104 چھٹیاں وہ ایڈ ہو گئیں. 90 اور 104 200 چھٹیاں ہو گئی, 365 دن ابھی ٹوٹل ہیں. ڈیفینیٹلی ڈفرینس تو آتا ہے. لائک جو کورس آپ نے 365 ڈیز میں یا 300 ڈیز میں کرنا ہے وہ سارا آپ کا کمپائل ہو جاتا ہے یا کم ہو جاتا ہے ود ان 150 to 200 ڈیز. پڑھائی کا حرج ہوتا ہے. ابھی بھی تو 4 دن بچے اسکول جا رہے ہیں, 3 دن پیرنٹس کو ہی پڑھانا پڑ رہا ہے. ان کو پیرنٹس کو ان کے اوپر توجہ دینی پڑ رہی ہے. میرے خیال سے فیصلہ نہیں ٹھیک, تو ان کو 2 مہینے کی کرنی چاہیے کیونکہ پڑھائی کا حرج بہت زیادہ ہوتا ہے. طلبا کا نقصان ہی نقصان ہے, فائدہ تو کوئی نہیں ہے کیونکہ 2 سے 3 مہینے پہ آپ چلے گئے اور پہلے بھی جمعہ ہفتہ اتوار چھٹی ہے اور پہلے چھٹیاں بہت ہیں. اب یہ سارا سلسلہ چھٹیوں پہ رکھ کے کہاں گئی ایجوکیشن, کہاں گئی وہ سارا تعلیم کا سلسلہ. اچھا بچوں, میری طرف سے ایک ڈسکلیمر ہے, میں نے کچھ نہیں کہا, یہ سارے آپ کے امی ابو ہیں. یہ جو آپ نے ساری بات سنی ہے ان کو شکایت ہو رہی ہے کہ ان کو اتنی چھٹیاں کیوں مل رہی, گیزیٹڈ ہالیڈیز بھی ہیں. ہمیں صرف یہ کنسرن ہے کہ آپ کی پڑھائی کا نقصان نہ ہو, باقی آپ موج مستی کریں, کھیلیں کودیں بھی اور پڑھیں. ویسے ٹو بی آنیسٹ بچے اب ہمارے اتنے اسمارٹ ہو گئے کہ وہ بھی یہ بات سوچتے ہیں کہ اماں ابا اتنی فیسز بھر رہے ہیں اور ہم تقریباً 200 دن تو گھر بیٹھے رہتے ہیں ایک سال کے اندر. تو بچے اب خود بھی ویسے نا اسکول جانا چاہتے ہیں. دیکھیے یہی تو دن ہوتے ہیں, یہی تو اسکولس کی یادیں ہوتی ہیں, کالجز کی یادیں ہوتی ہیں. یہ ٹائم ہاتھ سے نکل گیا, ہماری طرح ہم بھی بیٹھ کے اب ریگریٹ کرتے ہیں کاش ہمارے زمانے میں سب کیوں نہیں ہوتا تھا. چلے بات کر لیتے سیکرٹری اطلاعات آل پاکستان پرائیویٹ اسکولز فیڈریشن کاشف مرزا ہمارے ساتھ موجود ہیں. کاشف صاحب, ظاہر ہے وہ ابھی ہم تھوڑا سا لائٹر سائڈ پہ بات کر رہے تھے, لیکن اصل بات یہ ہے کہ پنجاب میں اس بار 3 ماہ کی طویل چھٹیاں دی گئی ہیں. کیا یہ تمام تر مشاورت سے کی گئی تھی پرائیویٹ اسکولز کی؟ دوسرا یہ کہ جو کنسرن آپ نے سنا نا پیرنٹس کا, ان کو یہ ہے کہ آپ لوگ سارا سال کی فیس لیتے ہیں, پڑھائی 6 مہینے ہو رہی ہے آلموسٹ, اس کے بعد وہ کہہ رہے ہیں نقصان ہو رہا ہے پڑھائی کا. تو یہ کیا سوچ کے یہ فیصلہ کیا گیا ہے؟ پہلی بات تو یہ جی کہ گورنمنٹ کبھی بھی جو ہے اسٹیک ہولڈرز کو نہ کبھی آن بورڈ کرتی ہے, اور عموماً ایسی جو اطلاعات ہیں ہمیں میڈیا کے تھرو پتہ چلتی ہیں. یہ پچھلے کچھ 7-8 سالوں سے جس طرح کی گورنمنٹ نے ایک روش اختیار کر لی ہے کہ بغیر مشاورت اور یکدم ایک اچانک ایک ایمرجنسی اناؤنسمنٹ آتی ہے, اور یہ پیرنٹ کا کنسرن بالکل درست ہے کہ 1 سال کے اندر انٹرنیشنل سٹینڈرڈ جو ہے وہ 240 ڈیز کا ہے, جبکہ پاکستان انفارچونیٹلی ان بدنصیب ملکوں میں ہے جہاں پہ 100 یا 120 ڈیز رہا کرتا تھا, اور پچھلے 5-7 سالوں میں تو ایسا ہی تھا. لیکن یہ 2 سال جو پچھلے گزرے ہیں یہ 100 ڈیز سے بھی کم ہے. اس سال تو جنگ کے نام پہ, پیٹرول کے نام کے اوپر ایک نیا ہمارے اوپر جو فارمولا آزمایا گیا ہے, جو 6 ڈے ویک کی جگہ 4 ڈے ویک کیا گیا ہے, اور جس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا. اسٹیٹس گورنمنٹ کے اپنے بھی کہہ رہے تھے کہ نہ پیٹرول کی بچت ہوئی, الٹا ہمارے بچوں کا جو ایجوکیشن سسٹم ہے وہ اور زیادہ جو ہے نقصان کا شکار ہوا ہے. ابھی آپ کے سامنے نیا سیشن شروع ہے, آپ 3 ماہ کی چھٹیاں دے رہے ہیں, سندھ میں 2 ماہ کی چھٹیاں ہیں, دوسرے صوبوں میں بھی 2 ماہ کی چھٹیاں ہو رہی ہیں. ان حالات میں پنجاب میں کوئی خاص کوئی ایسی گرمی بھی نہیں ابھی تک, جو مئی جب تک گزرا ہے وہ حالات ایسے بھی نہیں ہے کہ ویو کوئی ایسی آئی ہو. لیکن اگر ہے بھی تو اس کا آپ کے پاس الٹرنیٹ موجود ہوتا ہے. آپ اس کو آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں شارٹلی, آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ پنجاب کے جو ایجوکیشن منسٹر ہیں رانا سکندر حیات, وہ آپ سے کسی قسم کی کوارڈینیشن نہیں کرتے, جبکہ آپ سیکرٹری اطلاعات آل پاکستان پرائیویٹ اسکول ایسوسیشن ہے, تو آپ کے ساتھ ایجوکیشن منسٹری بالکل کوئی رابطے میں نہیں ہے, کوارڈینیشن میں نہیں, آپ کو آن بورڈ نہیں لیا جاتا؟ نہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کے کہیں پہ بھی ایجوکیشن کے جتنے بھی ارباب اختیار ہیں, منسٹرز ہیں, سیکرٹریز ہیں, وہ کبھی بھی اس قسم کے جب فیصلے کرتے ہیں بند کمروں میں کرتے ہیں, اور کہیں پہ بھی جو ہے وہ اسٹیک ہولڈر پیرنٹس بھی ہیں, نہ پیرنٹس کو اعتماد میں لیا جاتا ہے نہ اداروں کو اعتماد میں لیا جاتا ہے. اور یہ تو یہاں تو ایجوکیشن منسٹر صاحب نے تو فرمایا تھا کہ ہم اس مرتبہ گرمیوں کی چھٹیوں کو کم کریں گے اور 1 ماہ تک لے کر آئیں گے. تو یہ بڑا خوش آئند تھا کہ وہ چاہ بھی رہے تھے کہ اس کو ڈیفیشنسی کو جو ہے اس کو ختم کیا جائے اور بچوں کی کنٹینیوٹی آف ایجوکیشن ہو, کیونکہ یونیسیف بھی یہ کہہ رہا ہے 50 سال پاکستان ایجوکیشن میں پیچھے, اور اگر ایک بچے کی مسلسل اس طرح ایجوکیشن کی ڈسکنٹینیوٹی ہوگی تو اس کے امپیکٹ 5 سے 7 سال ہوں گے. تو اس کا مطلب یہ بہت واضح ہے کہ ان تمام ایڈوائزریز کو کسی بھی سٹیج کے اوپر جو ہے آن نہیں کیا گیا. اب آپ مجھے ایک بات بتائیں
2 करोड़ 80 लाख तो बच्चा आउट ऑफ स्कूल है। आपने अमलन 80 दिन का अगर आपने कैलेंडर डिजाइन कर दिया है एजुकेशन का, तो फिर जो बाकी जो 5 करोड़ बच्चा इन तालीमी इदारों में पढ़ रहा है वो कैसे अपनी एफिशिएंसी को मीट अप करेंगे। फिर हाई कोर्ट के अंदर हम गए हैं, हमने ये हमारी जो तंजीमें गई हैं उन्होंने कमेटी बनाई और उसमें ये काशिफ साहब चले ठीक है, अगर आपने प्लान बनाया है तो साथ में आजकल जदीद तकाजों से बच्चों का मांग करें, कोई उनके लिए ऐसा प्रोग्राम शुरू करें जो वो इन मंथ्स में जो उनकी छुट्टियां हो रही हैं उसमें यूटिलाइज करें। कोई डिजिटल स्किल सीख लें, कोई महारत सीख लें, कुछ और स्किल सीख लें। आज आप खुद कह रहे हैं कि 80 दिन की छुट्टियां हैं, 365 दिन में 6 महीने तो सिर्फ पढ़ाई हो रही है। छुट्टियां नहीं है, 80 डेज की जस्ट पढ़ाई है। 80 डेज की पढ़ाई, इमेजिन 80 डेज की पढ़ाई, तो ये तो कंसर्न बिल्कुल ठीक है। तो ये इसको बैलेंस करने की जरूरत है, या तो फिर आप उनको किसी अच्छी रुझान की तरफ लेके जाएं जहां पर उनकी स्किल्स, क्रिएटिव स्किल्स जो हैं वो पॉलिश हो सकें। ये वाली तरफ क्यों नहीं पैसा खर्च किया जाता? लेकिन इसका प्रॉब्लम ये है कि आपके मुल्क के अंदर जो ऑनलाइन एजुकेशन का इंफ्रास्ट्रक्चर है वो जस्ट 14%, 14% है। इसका मतलब ये है कि 86% जो लोग हैं उन तक ना तो ऑनलाइन इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है, ना ही डिजिटल लिटरेसी मौजूद है। ना हमारा पेरेंट, ना स्टूडेंट और ना ही टीचर के पास वो डिजिटल लिटरेसी मौजूद है। आपका प्लेटफॉर्म इतना सपोर्टिंग है ही नहीं है कि वो आपके पूरी 5 करोड़ बच्चों की एजुकेशन को कैटर कर सके। फिर एक घर के अंदर जहां पे 4 लैपटॉप की जरूरत होगी, 4 बच्चे हैं, इट्स नॉट ईजी और पॉसिबल भी नहीं है कि वो भी हर वालिदैन जो अपने बच्चों को एट द सेम टाइम लैपटॉप फैसिलिटी दे, नेट फैसिलिटी, उन पे एक एडिशनल बर्डन भी होगा। फिर सबसे इंपॉर्टेंट बात है, पूरी दुनिया में जहां पे भी जो ऑनलाइन एजुकेशन के अंदर भी, हायर एजुकेशन में तो चलो मुमकिन है काफी हद तक, लेकिन जो आपका स्कूल एजुकेशन है वो फिजिकल क्लासरूम की इंपॉर्टेंस को कहीं पे भी कम नहीं किया गया। यही वजह है कि पूरी दुनिया में 240 डेज का उन्होंने कहा है कि एजुकेशन कैलेंडर होना चाहिए। साहब, ये आई एम ग्लैड कि आपको उन सब बातों का इदराक है और आप ये बड़ी अच्छी से सारी बातें पुट आउट करें, लेकिन मैं जानना ही चाहता हूं कि अब सिंस एजुकेशन जो है उसका शोबा फेडरल के पास नहीं है, वो सूबाई हुकूमतों का इख्तियार है, तो आपकी सूबाई जितने भी मिनिस्टर्स हैं, एजुकेशन मिनिस्टर्स हैं, क्या आपके साथ कोई कोऑर्डिनेशन है उनकी? ये सब बातें जो आप हमें बता रहे हैं क्या उनको आपने बताई नहीं है? 12 बताई हैं, ना सिर्फ बताई हैं, इन राइटिंग दिया है, रिकमेंडेशन दी है। 2 चीजें मैं आपसे गुजारिश करूंगा। नंबर 1 कि ये वाला जो एजुकेशन सिस्टम पाकिस्तान में राइज है, ये 50 ईयर पीछे है, ऑब्सोलीट हो चुका है पूरी दुनिया के अंदर। इसको रिफॉर्म्स करने की जरूरत नहीं, नए सिरे से डिजाइन करने की जरूरत है। आप चाइना, जापान, आप यूरोप, यूके, यूएस के एजुकेशन सिस्टम को देख लें, एआई और टेक्नोलॉजी के जमाने में ये काम नहीं कर रहा। दूसरी चीज जो आपने ये फरमाई, ये सबसे बड़ा इस मुल्क का नुकसान जो अलमिया हुआ है कि हमने जो 18 अमेंडमेंट के बाद इसको प्रोविंशियल सब्जेक्ट मैटर बनाया। आपका एजुकेशन, आपका हेल्थ जब से प्रोविंसेस में गए हैं, आप देख लें पहले भी कोई अच्छे हालात नहीं थे, लेकिन प्रोविंसेस डिलीवर बिल्कुल नहीं कर सके। फौरी तौर पे हमने रिकमेंड किया है कि इसको जो वापस जो है फेडरल के हवाले किया जाए, दोनों को, एजुकेशन को भी और हेल्थ को भी, ताकि एक मुस्तकिल बुनियाद पे कोई पॉलिसी बने, क्रॉस द कंट्री बने, हर मुल्क की अंदर जो एजुकेशन। बिल्कुल ठीक है, आप सही फरमा रहे हैं। थैंक यू सो मच काशिफ साहब, बहुत शुक्रिया। और ये जी स्टैंडर्ड है कि 240 दिन पढ़ाई होनी चाहिए, लेकिन आप यहाँ देखें 80 दिन सिर्फ पढ़ाई हो रही है और पेरेंट्स जो हैं दिन रात मेहनत करके पूरे साल की फीस अदा करते हैं, लाखों रुपया भर रहे हैं। और ये इस एजुकेशन सिस्टम में कैम्ब्रिज ही बाय द वे आ जाता है और वो एंड पे पता चलता है कि जनाब पर्चे लीक हो रहे हैं। तो ये तो एक इस एजुकेशन सिस्टम के ऊपर इतना बड़ा सवालिया निशान है। जो बच्चे पढ़ के निकलेंगे फिर क्या ही आप एक्सपेक्टेशन रखें। चलें ब्रेक ले जनाब, ब्रेक पे जाने से पहले मेरे पास एक अपडेट है और वो ये है कि मुलजिमा अनमोल पिंकी ने अपनी गिरफ्तारी से कबल ही अपना जाननशीन मुकर्रर कर लिया था और मुलजिमा अनमोल पिंकी की जानिब से ऑडियो मैसेज के जरिए तमाम क्लाइंट्स को आगाह कर दिया गया था। मुलजिमा ने जाननशीन मुकर्रर करने के हवाले से ऑडियो मैसेज रिकॉर्ड करवा दिया था और उस ऑडियो मैसेज में यह कहा था कि अगर मेरे साथ कुछ हो जाता है तो मेरे इसी नंबर से काम चलता रहेगा। जरा वो सुनवाते हैं आपको, ऑडियो मैसेज एयरवाई न्यूज के पास आ चुका है, जरा सुनिएगा। हाय फ्रेंड्स, आई एम पिंकी। ये मैसेज मैंने सेंड इसलिए किया है कि अगर खुदा ना खास्ता मेरे साथ, ये मैसेज बनाने का मतलब ये है कि अगर खुदा ना खास्ता मेरे साथ कुछ हो जाता है और ये मैसेज आप लोगों को मिलता है, तो इसका मतलब ये होगा कि नेक्स्ट आगे से जो काम संभालेगा वो मेरे ही नंबर से, आपसे यही नंबर मेरा ही होगा और कोई जेंट्स होंगे, ठीक है? तो समझ ले मेरे फ्रेंड होंगे
اور وہ آگے سے اس کام کو ہینڈل کریں گے اور آگے آپ کو خود سارے معاملات وہ بتا دیں گے جو بھی معاملات ہوئے ہوں. کتنا انٹیگریٹڈ ڈسپلن سسٹم ہے ان کا. ڈسپلن کا ورڈ میں یوز نہیں کریں, آرگنائزڈ بلکہ رادر آپ یوز کریں. سسٹمیٹک ہے کہ اپنا جانشین بھی ملزمہ مقرر کر کے جا رہی کہ میری گرفتاری کی صورت میں اگر میں اتنے عرصے مسنگ رہوں تو پھر مسنگ کا مطلب ہے ظاہر ہے کہ میں حوالات میں ہوں تو پھر میرا جانشین ہی ہوگا. تو آپ اندازہ لگائیں کہ ان تک پہنچنا اور ان کی گرفتاری ہونا اور اس کے بعد منطقی انجام تک پہنچنے میں مجھے لگتا ہے بہت سارے مراحل ہوں گے. ایسا سینٹرلائزڈ نظام تو ہم نے گورنمنٹ میں بھی دیکھا کہ جس طرح کا یہاں پہ چلے, کارٹل میں چل رہا ہے. امیجن ایک اور بھی اپڈیٹ ہے, وہ منشیات فروشی کے الزام میں انتہائی مطلوب ملزمہ پنکی گرفتاری کا معاملہ اور پولیس چیف کے حکم پر بنائی گئی خصوصی ٹیم نے تحقیقات کا آغاز کر دیا. تحقیقاتی ٹیم معطل 3 پولیس افسران اور 2 لیڈی کانسٹیبلز کے بیانات لے گی اور تحقیقات کی جائے گی. ملزمہ کو ہتھ کڑی لگا کر اور چہرہ ڈھانپ کر کیوں نہیں عدالت لے جایا گیا. تحقیقاتی ٹیم کا گارڈن پولیس اسٹیشن میں نصب CCTV کیمروں کی ریکارڈنگ دیکھنے کا فیصلہ. ملزمہ کو پولیس اسٹیشن میں کس انداز میں اور کہاں رکھا گیا تھا جانچ ہوگی. حکام یہ بتاتے ہیں کہ ملزمہ کا تھانے کے اندر افسرانوں اہلکاروں کے ساتھ رویہ کیسا تھا رپورٹ کا حصہ بنایا جائے گا. کھوج لگایا جائے گا گارڈن پولیس اسٹیشن کے اہلکاروں نے قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی کیوں کی. کراچی پولیس چیف نے SSP ساؤتھ کی سربراہی میں خصوصی تحقیقاتی ٹیم تشکیل دی تھی. چلیں تو بڑی لمبی فہرست ہے. پہلے وہ مقدمات جو آلریڈی ان خاتون پر ہیں اس کا ہی کوئی نتیجہ نکل آئے تو دیکھتے. لیٹس سی JIT کہاں تک پہنچتی ہے اور کب شروع ہوتی ہے. جائیں چھوٹی سی بریک پہ, حاضر ہوں گے بریک کے بعد. اسٹے دیر ود اس. ویلکم بیک جناب. کل میں گیا یہ ناردرن بائی پاس والی منڈی میں, ایشیا کی سب سے بڑی منڈی ہے وہ, اس حوالے سے بھی ہم بات کریں گے. اچھا وہ تو آپ سے میں جانوں گی پوری ڈیٹیل. ہاں وہ جاننی ہے. ہاں میں آپ سے جاننا چاہتی ہوں کہ بھائی کیا حالات ہیں, گرمی کیسی ہے. لیکن اس وقت ایک بڑی اہم آپ کے ساتھ اپڈیٹ ہم شیئر کرنے جا رہے ہیں. قوم کے ایسے بہادر سپوت کی بات کرنے جا رہے ہیں جس کی قربانی کا اعتراف اب کیا جا رہا ہے. قوم کے بہادر سپوت لیاقت شہید کی قربانی کا اعتراف. لیاقت شہید کے اہل خانہ ستارہ شجاعت وصول کرنے کے لیے اسلام آباد روانہ. لیاقت شہید کی والدہ, صاحبزادے اور بھائی صدر پاکستان سے ستارہ شجاعت وصول کریں گے. شہید کے اہل خانہ کو مکمل سرکاری پروٹوکول کے ساتھ اسلام آباد روانہ کیا گیا. وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کی سفارش پر لیاقت شہید کے اہل خانہ کو آج شام ستارہ شجاعت دیا جائے گا. لیاقت شہید نے خودکش بمبار کو روک کر کئی جانوں کا تحفظ یقینی بنایا تھا. تو لیاقت شہید جن کی ہم بات کر رہے ہیں انہوں نے بڑی قربانی دی ہے, کئی جانوں کو بچایا ہے. اس کے لیے انہوں نے اپنی جان کی پرواہ نہیں کی اور اسی کو ریکگنائز کرنے کے لیے اور اسی کا اعتراف کرنے کے لیے ان کو آج ستارہ شجاعت دیا جائے گا جو ان کے اہل خانہ وصول کریں گے. تو وزیر اعظم کی سفارش پر صدر مملکت نے لیاقت شہید کے لیے ستارہ شجاعت کی منظوری دے دی. لیاقت شہید نے اپنی جان قربان کر کے بڑے جانی نقصان کو ٹال دیا. لیاقت شہید کی جرت, فرض شناسی اور قربانی پوری قوم کے لیے ایک روشن مثال ہے. وزیر اعظم کی سفارش اور صدر پاکستان کی منظوری قومی ہیرو کی عظیم قربانی کا اعتراف ہے. ستارہ شجاعت پاکستان کا دوسرا بڑا سول اعزاز برائے بہادری ہے اور لیاقت شہید کے اہل خانہ ستارہ شجاعت وصول کرنے کے لیے اسلام آباد روانہ ہو چکے ہیں. لیاقت شہید کی والدہ, صاحبزادے اور بھائی صدر پاکستان سے ستارہ شجاعت وصول کریں گے. شہید کے اہل خانہ کو مکمل سرکاری پروٹوکول کے ساتھ اسلام آباد روانہ کیا گیا ہے اور وزیر اعظم کی سفارش پر لیاقت شہید کے اہل خانہ کو آج شام ستارہ شجاعت دیا جائے گا. لیاقت شہید نے خودکش بمبار کو روک کر کئی جانوں کا تحفظ یقینی بنایا تھا. اچھا جی, اس سے پہلے جو سائم بات کر رہے تھے اس کی طرف آتے ہیں. آپ کا جانا ہوا تو مجھے ذرا بتائیں کیا ریٹس ہیں, کیا حالات ہیں. تو میں آپ کو یہی بتا رہا ہوں کہ ناردرن بائی پاس ایشیا کی سب سے بڑی منڈی اور کیا وہاں پر ماحول تھا. اچھا وہاں پر آپ کو پتا ہے کہ جانور تو اعلیٰ قسم کے ہوتے ہوتے ہیں, ساتھ میں فوڈ کورٹس بھی ہوتے ہیں. میں گیا, میں نے جانوروں کی قیمتیں معلوم کی, میں نے کھانا کھایا, صبر کے گھونٹ پیے اور میں واپس آ گیا. یعنی قیمت ایسی تھی کہ جانور جو پسند آتا تھا وہ 25 لاکھ, 18 لاکھ, 30 لاکھ, کیا کیا اعلیٰ برہمن نسلیں اور کیا کیا ایسی زبردست کلرز اور نسلیں, پلے ہوئے جانور, لیکن قیمتیں بھائی 18-20 لاکھ سے سٹارٹنگ ہے. دیکھیں یہاں پہ میں دیکھ رہی ہوں خریداری کا رجحان تو کم ہے, لیکن لوگ اس لیے بھی جا رہے ہیں کیونکہ وہاں پر ڈفرینٹ بھی لوگوں کو ایکٹیویٹیز نظر آ رہی ہیں. کھانے پینے کا ماحول بھی ہے, زبردست قسم کے کھانے وہاں پہ مل رہے ہیں, وہاں پر رائڈز بھی ہیں, تو بہت کچھ ہو رہا ہے. تو آپ کو لیے چلتے ہیں جناب کہ وہاں پر صرف جانوروں کی تعداد نہیں بلکہ ان کی ویرائٹی بھی بڑی حیران کن ہے. تو رافی ہمارے نمائندے بالکل جی, انہوں نے ایک رپورٹ تیار کیا.
कराची के जंगल में मंगल, नॉर्दर्न बाईपास पर मेला मवेशियां सज गया। 1200 एकड़ पर मुहित एशिया की सबसे बड़ी मवेशी मंडी में लाए गए सुल्तान, टाइगर, हीरा, बॉडीगार्ड और लाल बादशाह टॉक ऑफ दी टाउन बन गए। कीमत लाखों से शुरू होकर करोड़ों तक। मंडी में 15 से 20 मन वजनी चोलिस्तानी, राजनपुरी और साहिवाल नस्ल के बैल सबकी तवज्जो का मरकज हैं, जबकि व्यापारी अपने जानवरों की खूबसूरती, वजन और नायाब नस्ल को मुनफरिद अंदाज में पेश कर रहा है। अब देखो ना, ये क्वालिटी है, इसको चोलिस्तान और देसी में मतलब प्योरिटी में आती है। ब्राह्मण के जी में 14 लाख रुपए मांगे, कम से कम मेरे पास 7 लाख रुपए का है भी मेरे पास 18 लाख 16 लाख रुपए। हमारे पास सारी नस्लें हैं, साहिवाल है, चोलिस्तान है, ब्राह्मण है, सलग्गर है, गुलाबी में सब चीजें हैं। मुल्क भर से मुख्तलिफ इकसाम के खूबसूरत और भारी भरकम बकरे इस वक्त मवेशी मंडी में लाए गए हैं और उनकी डिमांड भी बहुत ज्यादा है। खूबसूरती के शौकीन अफराद के लिए गुलाबी नस्ल के बकरे, राजनपुर के सफेद बेड़े, पहाड़ी बकरे और कार्गो नस्ल के भारी भरकम दुम्बे मंडी की जीनत बने हुए हैं। वहीं थरी नस्ल के ऊंट भी मंडी की शान बढ़ा रहे हैं। व्यापारियों का कहना है कि इस साल जानवरों की खुराक, ट्रांसपोर्ट और लाइव स्टॉक के अखराजात 4 गुना बढ़ गए, जिससे कीमतें मुतासिर हो रही हैं। ये ऊंट लेकर आए, अला मंडी से लेकर आए। ये लाड़ी होता है, इसका कीमत ये भी हमने ले लिया 5 लाख। 2 दान 4 दान 8 लाख 9 लाख 10 लाख वाला उठी, लाख खर्चा है। मंडी जरा घूमने आए थे, लेकिन हमने बोला चलो तो पसंद आएगी तो हम ले लेंगे, लेकिन मंडी के रेट इतने माशाल्लाह हो गए हाई हुए हैं कि बस बंदा कुर्बानी करे इस महंगाई में क्या। मंडी की पोजीशन बहुत हाई है, जो 4 साढ़े 4 की रेंज का जानवर है उसके मांग ही 15-15 लाख रुपए है। कराची की मवेशी मंडी फुल फैमिली आउटिंग पॉइंट बन चुका है, जहां बड़ों के लिए खरीदारी है तो बच्चों के लिए झूलों और तफरी का मुकम्मल सामान, ताकि कुर्बानी के जानवर देखने का शौक थकन में ना बदले। लेकिन खरीदार कम होने के बाइस इन दिनों व्यापारी इन झूलों का खूब मजा ले रहे हैं। मवेशी मंडी में जहां पे एक तरफ जानवर है, वहीं पे शहरियों की तफरी के लिए प्ले एरिया भी बनाया गया है। मंडी में रश नहीं है, हम झूले देखने आए हैं, हम इधर सैर और तफरी कर रहे हैं। 33 जानवर घोड़की से लेके आए, माशाल्लाह जानवर बिके भी हैं और कराची वाले ने अच्छा काम किया है, जो ये झूला भी लगाया हमारे लिए। अब आपको लिए चलते हैं मवेशी मंडी के चटपटे ब्लॉक में, जिसने मंडी को फैमिली फेस्टिवल का रंग दे दिया है। ये है मंडी फूड स्ट्रीट। मंडी आ गए तो फूड स्ट्रीट का ही मजा ले लें, इसलिए बैठ के थोड़ी रिफ्रेशमेंट कर रहे थे। क्वालिटी अच्छी है, एटमॉस्फेयर अच्छा है, इसलिए मैं फैमिली को लेकर आया हूँ। हमें अच्छा लगा और हमारे बच्चे भी एंजॉय कर रहे हैं। मतलब फर्स्ट टाइम इस तरह है कि हम बैठ के किसी ऐसी मंडी में बैठ के खा रहे हैं। मवेशी मंडी रिवायती खरीदो फरोख्त से निकलकर अब एक त्योहार की शक्ल इख्तियार कर गई है, जहां जानवर ही नहीं बल्कि मेला कराची वालों का इंतजार कर रहा है। तो बस तैयारी पकड़ें और निकल आएं, क्योंकि यहां बेहतरीन यादें आपकी मुंतजिर हैं। कैमरामैन काशिफ निजामी के साथ राफे हुसैन, AR1 न्यूज कराची। क्या बात है। लेकिन ये अब आपने सुन लिया है कि जानवर जो हैं वो अच्छे जो जानवर हैं जो पसंद आते हैं वो जनाब 15-18 लाख से शुरू हो रहे हैं। बस ये कीमतें आप ना ही बताएं तो बेहतर है। अल्लाह ताला हम मुल्तान सबकी की बात कुर्बानियां कबूल फरमाए। बिल्कुल जनाब, मुल्तान की मंडी में, मवेशी मंडी में क्या गहमा गहमी है बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं, अब बताइएगा। जी, इस वक्त हम जनूबी पंजाब की सबसे बड़ी मवेशी मंडी में मौजूद हैं। यहाँ पर सिर्फ मुल्तान ही नहीं बल्कि जनूबी पंजाब के दीगर अजला से भी कुर्बानी के लिए लाखों की तादाद में जानवर फरोख्त के लिए लाए जाते हैं। यहाँ पर इस वक्त सूरत हाल यह है कि हर तरफ जानवर ही जानवर दिखाई दे रहे हैं। एक से बढ़कर एक खूबसूरत, हट्टा कट्टा और ज़बरदस्त किस्म का जानवर यहाँ पर मौजूद है, लेकिन इस वक्त यहाँ पर ख़रीदार ना होने के बराबर है और जो व्यापारी हजरात हैं वो भी बड़े परेशान दिखाई देते हैं। उनका कहना है कि लोग यहाँ पर आते हैं, बहस करते हैं और ख़रीदारी करके नहीं जा रहे। और इस वक्त मुल्तान शहर में जितनी भी छोटी बड़ी मवेशी मंडियाँ हैं वहाँ पर इसी तरह के मनाजिर हैं कि लोग विंडो शॉपिंग तक महदूद हैं। ताहम व्यापारी हजरात पर उम्मीद है कि जैसे जैसे ईद करीब आती जाएगी यहाँ पर मंडी की रौनक भी बढ़ेगी और गहमा गहमी में भी इजाफा होगा। जी चले जी, लेट्स होप सो। यहाँ पर शॉर्ट ब्रेक लेते हैं, इस ब्रेक के बाद वापस आते हैं।
वेलकम बैक जनाब। और अब आपको जरा एक बात बता देते हैं जो कि बड़ी तशवीशनाक अलार्मिंग सिचुएशन है। कायमा कमेटी सेनेट बराए सेहत के इजलास में ये तशवीशनाक इंकशाफ सामने आया है कि गुज़िश्ता 2 साल के दौरान मुख्तलिफ अद्वियात की कीमतों में 100% इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। 100 टाइम्स, 50 भी नहीं 100% इजाफा हुआ, डबल कर दी गई। और इजलास में साथ में ये भी बताया गया कि 2024 में जो अद्वियात की कीमतें हैं इनको डी रेगुलेट करने के बाद फार्मास्यूटिकल कंपनीज को खुद कीमतें मुकर्रर करने की इजाजत मिल गई, जिसके नतीजे में मार्केट में अद्वियात की कीमतें बेकाबू हो गई हैं। अब ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान सिर्फ जान बचाने वाली अद्वियात को रेगुलेट कर सकती है। कमेटी ने मौजूदा निजाम पर सख्त सवालात उठाते हुए फौरी नजरसानी का मुतालबा किया है। ड्रैप हुकाम के मुताबिक मुल्क में 659 दवासाज कंपनियां काम कर रही हैं, जबकि 394 इदारे अद्वियात और वैक्सीन दरामद करते हैं। और पाकिस्तान फार्मास्यूटिकल मसनूआत 51 ममालिक को बरामद की जा रही हैं और गुज़िश्ता साल इस सनद की मजमूई फरोख्त 1 खरब 32 अरब रुपए तक पहुंच जा चुकी है। इस पे जरा बात कर लेते हैं, इसका हल क्या है और क्या ये जो फैसला हुआ डी रेगुलेट करने का, ये सारे जो हम देख रहे हैं कीमतें बढ़ती हुई, ये उसके नतीजे में ऐसा हो रहा है। हमारे साथ गुफ्तगू के लिए मौजूद है साबिक चेयरमैन पाकिस्तान फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन तौकीरुल हक साहब। थैंक यू सो मच तौकीर साहब। सबसे पहले तो बताइएगा, जो गुज़िश्ता साल अद्वियात में हमने देखा जो कीमतों में 100% इजाफा हुआ है, इसकी आपके नजदीक क्या वजूहात है? ये बताया जा रहा है जो डी रेगुलेट करने का किया गया तो अब मार्केट खुद ही तय कर रही है और इसलिए कीमतें बेकाबू हो गई हैं। जी अस्सलाम वालेकुम जी, पहले तो बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम में लिया। ये न्यूज़ जो कायमा कमेटी की ये हमने भी देखी है। तो पहले तो मैं ये तस्दीक कर दूं कि जो प्राइस आप कह रही 100% इजाफा नहीं है। अकॉर्डिंग टू द रिपोर्ट ऑफ IQVIA और जो ड्रैप ने भी रिपोर्ट की है, उसके हिसाब से ओवरऑल जो प्राइस इंक्रीज हुई है 15% का इजाफा हुआ है। तो और उसमें जो अगर आप कमेटी को गलत रिप्रेजेंटेशन दी गई है, जी मैं अब उसी पे आ रहा हूँ। तो पहले तो मैं ये तस्दीक कर दूं कि ओवरऑल प्राइस इंक्रीज जो है वो 15% हुई है, जिसमें से न्यू मॉलिक्यूल्स और वो निकाल दें जिसका 3% इम्पैक्ट है, तो ओवरऑल 12% के करीब इजाफा हुआ है। अब आ जाए जो कायमा कमेटी में जो 3-4 मॉलिक्यूल्स लिए हैं, मैं बड़ा अच्छा आपने प्रोग्राम में लिया क्योंकि ये इस तरह खामखा पैनिक फैलता है। इसमें 2-3 प्रोडक्ट्स का नाम लिया गया है, जिसमें से एक पैरासीटामोल, आपको याद होगा कि आज से 3 साल पहले पैरासीटामोल जो है वो मार्केट से शॉर्ट हो गई थी। उस वक्त डी रेगुलेशन नहीं हुई थी और फिर प्राइम मिनिस्टर साहब के पास ये केस गया था और उन्होंने पैरासीटामोल की प्राइस इंक्रीज की थी, जो कि उसकी प्रोडक्शन कॉस्ट उसकी अप्रूव प्राइस से ज्यादा थी। अब जब डी रेगुलेशन हो गई फरवरी 2024 में, तो ये जो प्रोडक्ट जिसपे ये 1600% इजाफा कह रहे हैं, ये बेसिकली जो पैरासीटामोल की प्राइस है 3 रुपए 70 पैसे है। और ये जो मॉलिक्यूल है जो जिसकी बात कर रहे हैं, इसमें पैरासीटामोल और 2 और कॉम्बिनेशन है, तो 4 रुपए 70 पैसे की वो टेबलेट हो गई है। पहले वो 27 पैसे की थी। हो क्या रहा था कि 27 पैसे की जब थी तो 3 साल से वो प्रोडक्ट बना ही नहीं पा रही थी कंपनी। जब ये डी रेगुलेशन हुई तो उन्होंने उसको एडजस्ट किया अकॉर्डिंग टू पैरासीटामोल। अब आप मुझे बताएं कि 100 का पैक है, 4 रुपए 75 पैसे की वो टैबलेट है और 27 पैसे की जब थी तो वो बन ही नहीं रही थी। और जिन पेशेंट्स को इस मेडिसिन की जरूरत थी वो उनसे अगर आप पूछे उनका क्या हाल हो रहा था। ये जो सर मैं यहाँ पे जरा प्लीज एक बात कहना चाहूंगा, प्लीज अलाउ मी। यहाँ पे हमने बात शुरू ही इसी चीज से की थी कि कायमा कमेटी सेनेट बराए सेहत के इजलास में ये इंकशाफ हुआ है कि गुज़िश्ता 2 सालों के दौरान मुख्तलिफ अद्वियात की कीमतों में 100% इजाफा रिकॉर्ड किया है। ये मैं आपको कायमा कमेटी की बात बता रहा हूँ। आपने इस बात की तरदीद कर दी, आपने कहा सिर्फ 15% इंक्रीज हुआ है, वो भी कुछ मॉलिक्यूल। हाँ, 2 सालों। हाँ, ये मैं वही उसी पे आ रहा हूँ कि ये जो 5-6 मॉलिक्यूल जिसपे वो कह रहे हैं ना, जैसे 1600% या 100%, ये वो मेडिसिन हैं जो पिछले 3 साल से मार्केट में अवेलेबल ही नहीं थी। जो जब डी रेगुलेशन हुई है तो या ये दवा मिल नहीं रही थी या स्मगल मिल रही थी या 10 गुना प्राइस पे थी। तो प्राइस में इजाफा नहीं हुआ, जो मॉलिक्यूल्स बन ही नहीं पा रहे थे। डी रेगुलेशन, मैं तो गवर्नमेंट का शुक्रिया अदा करता हूं कि ये डी रेगुलेशन जो आई है, अगर ये ना होती, जिस तरीके से पिछले 3-4 साल में डीवैल्यूएशन हुई है और जो हमारा डॉलर के अगेंस्ट रुपी डीवैल्यू हुआ है और जो इन्फ्लेशन आई, और अभी जो इस वक्त जो जंग के बाद आप देख रहे हैं हर चीज की कीमत बढ़ती चली जा रही है। हमारे ऊपर ये प्रेशर है कि हमारी पैकेजिंग मटेरियल और हर रोज जो है 50% का इजाफा हो गया केमिकल्स में। लेकिन फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री ने बहुत ही रिस्पॉन्सिबली बिहेव किया है कि एक तो ये है कि डी रेगुलेशन के बाद वो तमाम मॉलिक्यूल्स जो अवेलेबल नहीं थे उनकी अवेलेबिलिटी हुई है, और जो अभी जो लेटेस्ट
انفارمیشن آئی جو لسٹڈ کمپنیز ہیں جو کہ ہر کوئی دیکھ سکتا ہے، اس کی پرائس ایک سال میں صرف 7% بڑھی ہے، اور اوور آل اکارڈنگ ٹو IQVIA اور جو ڈریپ نے بھی جو سروے کروایا ہے، یہ بات آن ریکارڈ کہہ سکتے ہیں کیونکہ ابھی آپ نے حوالہ دیا کس طریقے سے اس وقت عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتیں بڑھی اور کیا مہنگائی کا دور ہے، کیا جو مقامی ادویات ہیں ان کی قیمتیں جو انٹرنیشنل بین الاقوامی مارکیٹ میں ہوتی ہیں اس کے مقابلے میں زیادہ ہیں یا زیادہ ہو رہی ہیں؟ آپ آن ریکارڈ کہہ سکتے ہیں؟ آج بالکل آن ریکارڈ کہہ سکتا ہوں کہ آج بھی پاکستان میں دنیا بھر میں سب سے سستی ادویات اویلیبل ہیں، اور یہ میں بہت وثوق سے اور بہت ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ ہر چیز کی قیمت بڑھتی چلی جا رہی ہے، لیکن ہم لوگوں کو احساس ہے کہ یہ ڈی ریگولیشن کے بعد فائدہ یہ ہوا ہے کہ مارکیٹ فورسز نے اپنا دے ہیو اسٹارٹیڈ پلئنگ اٹس رول، کمپٹیشن ہوتا ہے، اس طرح نہیں ہوتا کہ میڈیسنز کی پرائسز اس طرح بڑھ جائیں۔ اسی وجہ سے آپ یہ دیکھیں کہ جب ڈی ریگولیشن نہیں تھی تب بھی 10 سے 12% پرائس انکریز گورنمنٹ دیتی تھی، ٹھیک ہے۔ اسینشل میڈیسنز میں آج بھی جو پرائس ہے وہ گورنمنٹ کنٹرول کر رہی ہے۔ وہ جو ایک پک اینڈ چوز ہو گیا نا کہ 5-6 مالیکول اٹھا لیے، یہ وہ مالیکول ہیں جس کی یا تو گورنمنٹ نے پرائس پیراسیٹامول کی بات کی نا توقیر صاحب، یہ تو وہ ہے میڈیسن ہے جو ہر گھر میں ہر کوئی استعمال کر رہا ہوتا ہے، تو اس کے پرائس بڑھ جانا یہ میرے لیے حیران کن ہے۔ یا تو جان لیوا جو ادویات ہیں ان کی قیمتیں اتنی زیادہ ہیں، تو یا تو ایک سیکنڈ پیراسیٹامول کتنی امپورٹنٹ دوا ہے آپ مانتی ہیں نا؟ ہاں جی۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ اگر وہ جب وہ بنا ہی نہیں پا رہی تھی کمپنی، اور آپ کو پتہ ہے کتنا بڑا 3 سال پہلے کتنا بڑا ایشو ہو گیا تھا کہ پیراسیٹامول نہیں مل رہی تھی، اب مجھے سب سے مہنگی دوا وہ ہے جو اویلیبل نہ ہو۔ اسی لیے گورنمنٹ نے بڑا مناسب فیصلہ کیا آن میرٹ کہ بھائی اب یہ میڈیسن جو ہے اس کی پرائس 3 روپے 70 پیسے اگر نہیں ہوگی پیراسیٹامول کی تو یہ اویلیبل نہیں ہو۔ چلیں پیراسیٹامول تو ہوئی انکریز، وہ آپ کی بات چلیں سر ٹھیک ہے، یہاں پر آپ کا یہ پوائنٹ آ گیا کہ وہ جناب وہ شارٹ فال ہو گئی تھی اس کی اور اس کے بعد ریکور ہوئی، بٹ واٹ اباؤٹ انسولین سر؟ ڈائبٹیز کی دوائیاں مہنگی ہو گئی ہیں، ہارٹ پیشنٹس کی دوائیاں اتنی مہنگی ہو گئی ہیں اور 2 سال کے اندر ہوئی ہیں۔ میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ وہ سب ہارڈ شپ کیسز میں کیسز تھے، انسولین اویلیبل نہیں تھی، ہائپرین اویلیبل نہیں تھی، اینٹی کینسر پروڈکٹس اویلیبل نہیں تھی، تو وہ ہارڈ شپ کیسز میں گورنمنٹ نے وہ پرائس بھی فکس کی، اس کی وجہ سے وہ اویلیبل ہوئی ہیں۔ اب ٹی بی کی ادویات اویلیبل نہیں تھی۔ مجھے یہ بتائیں کہ کسی اور پلانٹ پر تو نہیں بیٹھی ہوئی نا انڈسٹری؟ جب ہر چیز کی قیمت بڑھے گی، ہر انرجی کی کاسٹ دیکھیں آپ، ڈالر کہاں سے کہاں چلا گیا، تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر یہ گورنمنٹ یہ مناسب فیصلہ نہ کرتی، ڈی ریگولیشن نہ کرتی، تو آج اس وقت ہیلتھ کرائسس آیا ہوا ہوتا۔ آپ کے پاس ماشاءاللہ ساری میڈیسن اویلیبل۔ ایک منافع کی بھی ایک شرح ہونی چاہیے نا توقیر صاحب، یہاں پر لوگوں کی جانوں کا، ان کی زندگیوں کا، ان کی صحت کا مسئلہ ہے، بہت سارے لوگ نہیں افورڈ کر سکتے۔ یہی تو بتا رہا ہوں آپ کو کہ اس کے باوجود کہ ہر چیز کی قیمت میں اتنا اضافہ ہوا ہے، آج بھی میڈیسنز کی اوور آل پرائس انکریز 14-15% ہے، جو کہ اگر آپ کسی اور کموڈٹیز سے کمپیئر کریں تو ایک عام آدمی سے پوچھنے کی ضرورت ہے کہ اس کے کیا حالات ہیں، وہ کتنا افورڈ کر سکتا ہے کہ نہیں۔ تو مجھے یہ بتائیں نا کہ اگر جب اتنی ڈی ویلیویشن ہوگی اور یہ کرائسس بڑھے گا تو میڈیسنز بھی تو اگر ہم بنا ہی نہیں پائیں گے، ٹھیک ہے، تو پھر یہ تو ایک ہیلتھ کرائسس آ جائے گا۔ ٹھیک ہے، تو لیکن میں آپ کو پھر یہ بتا رہا ہوں کہ ایسا کوئی وہ نہیں ہے، صرف 14-15% پرائس میں اوور آل اضافہ ہوا ہے، اور یہ جن پرائسز کی آپ بات کر رہے ہیں پروڈکٹس کی، یہ وہ میڈیسنز ہیں جو اویلیبل ہی نہیں تھی اور اب ان کو اویلیبل کیا گیا ہے، یا وہ ہارڈ شپ کے تھرو اس کی پرائس فکس ہوئی ہے یا یہ پرائس ایڈجسٹ ہوئی ہے۔ آپ کا پوائنٹ آ گیا توقیر صاحب، آپ کا پوائنٹ آ گیا، تھینک یو ویری مچ۔ اور 600 والی پتے کے اوپر اگر 15% انکریز کیا ہے، 2500 کی دوائی کے اوپر 15% انکریز کیا ہے، وہ تو آلریڈی 2500 میں تو اس پہ حیران ہوں، قائمہ کمیٹی کو یہ بریفنگ دی گئی تھی جس کے وہ میں بھی یہ حیران ہوں۔ بائی دا وے وقت ختم ہو گیا ہمارے پروگرام کا، ہمیں اجازت، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔